کہ بہشت جس پاس ملا ملے وہ سلام کر تو حسین کہ بہشت جس پاس ملا ملے یہ طلب تو اپنی طرف سے ہے میں وہاں سے دیکھیے کیا ملے جو درے حسین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ان يطفئوا نور الله بافواههم ويعب الله الا ان يتم نوره ولو كره الكافرون صلوات بھیجنی جو محمد آپ سے درخواست ہے شیخ برکت علی واہلیہ مرحومہ شیخ خادم حسین واہلیہ شیخ فیاض الحسن واہلیہ ڈاکٹر سرفراز بیگم سعادت اقبال عذرا حیدر کنیز بیگم وزیر بیگم اور اسی خاندان کے دیگر مرحومین کے اصال ثواب کے لیے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجیے سوال روزانہ کر رہے ہیں آج کچھ بڑوں نے بھی سوالات کر دیے ہیں بچوں کے بھی سوالات ہیں تو وہ انشاءاللہ انہی کے جوابات آ جائیں گے آج جو کل بھی سوال کیے تھے اور آج بھی کچھ بچوں نے مجھے سوال بھیجے ہیں دو چار تو بہت ہی اہم ہے اور ایک صاحب نے اور بھی سوال کیا کل میں نے کہا کہ کافر کے ہاتھ کا کھانا ہاں بابا حرام ہے تو حرام ہے اس میں کیا مطلب آپ امریکہ میں رہتے ہو کہ حلال ہو جائے گا ہندوستان میں جائیں گے تو کیا حلال ہو جائے گا نہیں ہاں مسئلہ فرق کرتا ہے کہ آخر زندگی کیسے گزاری جائے معاشرت کیسے کی جائے لہذا ذبیحے سے پرہیز کیا جائے سبزی لے سکتا ہے آدمی چائے لے سکتا ہے سبزی کو دھو کے کھا سکتا ہے پھل کھا سکتا ہے فروٹ کھا سکتا ہے یا ہندوستان میں جگہ جگہ ہے مسلمانوں کے اسٹال بھی ہوتے ہیں مسلمانوں کے ہوٹل بھی ہوتے ہیں ہم بھی جاتے رہتے ہیں تو پتہ معلوم ہے کیا شہر میں پتہ کر لینا پڑتا ہے ذرا سی زحمت ہوتی ہے تھوڑا ہاں بالکل بحالت مجبوری جب کوئی کسی چیز کا پتہ نہ چلے تو بغیر پوچھے کہ بھائی تو ہندو ہے یا مسلمان اس دکان سے لے کے بحالت مجبوری جب کوئی ورنہ ہوٹلوں میں بڑے ہوٹلوں میں بھی ذبیحہ اور حلال کا طریقہ جتنے بڑے ہوٹلز ہیں وہاں پہ بھی سلسلہ ہے یورپ میں بھی امریکہ میں بھی ہے آپ سب جانتے ہیں یہ تمام چیزیں آپ کو اتنی مشکل ہی نہیں پہلے زمانے میں مشکل جب انسان حلال حرام کی تمیز رکھنا چاہے تو دنیا کے ہر معاشرے میں رکھ سکتا ہے ہم بھی جاتے رہتے ہیں لوگ بھی جاتے رہتے ہیں سب کو معلوم ہے کہ حلال چیز ملتی ہے حلال چیز کھا سکتے ہیں ہر جگہ ہر معاشرے میں یہ امکان موجود ہے کہ آپ ضروری نہیں کہ آپ کافر کے ہاتھ کا کھائیں آپ مسلمان کے ہاتھ کا مل بھی جاتا ہے نہیں ملے ہاں کہیں بھی نہیں ملا تو بحالت مجبوری گوشت نہ ہو ذبیحہ نہ ہو کیونکہ وہ اللہ کے نام پہ کافر ذبح نہیں کرتا لہٰذا اس ذبیحے کو چھوڑ کے آپ سبزی اور ایسی چیزیں سادے چاول لے کے کھا سکتے ہیں بحالت مجبوری اس کے ہاتھ کا پکا ہوا اچھا اس کی وجہ بتا دوں صلوات لیجئے پہلے آپ محمد والے کا کھانے پینے کی جگہ یہاں چلیے دہلی میں دہلی یا پتہ نہیں لکھنؤ تھا کہاں وہاں میں چلا گیا کھانے اب وہ اسی پہ بحث کیے جا رہے وہی انسان ہے آخر ان کے کھانے میں کیا حرج ہے ان کے ہاتھ کا کیوں نہیں کھانا وہ میں ان کو نہیں سمجھا پا رہا تھا لیکن قدرت کی طرف سے میری مدد ہو گئی غیبی مدد ہو گئی میری وہ غیبی مدد یہ ہوئی کہ جیسے ہمارے لوگ بد پرہیزی سے نہیں بچتے جن چیزوں کو اللہ رسول نے منع کیا ان میں ہاتھ ڈال دیتے ہیں ایسے ہر جگہ حساب کتاب ہے لاکھ ان کے یہاں گوشت حرام ہو لیکن مسلمانوں کے ہوٹل میں ہندو بھی کھانے پہنچ جاتے ہیں چپکے سے گوشت گائے کا گوشت بھی کھانے پہنچ جاتے ہیں دوسری چیزیں بھی کھانے پہنچ جاتے ہیں تو ہندو فیملی آ گئی اور ان کا بچہ ڈیڑھ دو سال کا وہ کسی طرح سے ایسا ہوا کہ وہ اس نے وہاں یعنی یورین جس کو کہتے ہیں وہ کر دیا اب وہ سڑا یعنی ہوٹل کے فرش اور پیکنگ اس کی ہل گئی ہے کیا ہوئی آپ کو بتانے کے لیے کر رہا ہوں کہ کبھی کبھی حکمت غیبی مدد ہوتی ہے اب اس کے باپ نے رومال نکالا اور رومال سے اس کو صاف کیا اس کی نجاست کو اور اس رومال کو اس نے ایسے کر کے اپنی سیٹ کے پیچھے ٹانگ دیا اور بیٹھ گیا اب اسی ہاتھ سے وہ کھا رہا ہے آپ تصور کر سکتے ہیں کہ نجس ہاتھوں سے کھا لیں یا پکا لیں تو میں نے کہا دیکھو یہ ان کیا کیونکہ اس کی پیشاب اور فضلے کی نجاست کا تصور ہے ہی نہیں وہ اس چیز کو نجس جانتے ہی نہیں تو ان کے گھروں میں اس نجاست کا خیال نہیں اس لیے اللہ نے ان کے ہاتھوں کے کھانے پینے کا منع کیا
کہ آپ کا کوئی معصوم بچہ بھی فطری طور پہ ماں کی گود سے اس کو اتنی تربیت مل جائے گی کہ جیسے دو سال سے زیادہ کا ہوگا، دو سال تک نہیں، دو سال سے زیادہ کا اس کو اتنی تمیز ہوگی کہ اگر ہاتھ میں میرے پیشاب لگ جائے، مثلا یا کوئی اور نجاست لگ جائے، تو جب تک میں اس کو پاک نہ کر لوں، نہ کھا سکتا ہے نہ پکا سکتا ہے۔ اس لیے کافروں کے ہاتھ کا منع کیا گیا کیونکہ وہاں نجاست کا تصور نہیں ہے۔ مسلمان ہوگا تو کم سے کم اس نجاست کے ساتھ تو ذبیحہ نہیں کرے گا، اس نجاست کے ساتھ تو نہیں پکائے گا، بالکل عقلی سی بات ہے۔ اب جو بات کہنے میرے خود ہی کہنے کے جو 40 سال سے سمجھ میں نہیں آئی تھی وہ اب سمجھ میں آ گئی، اور آدھے مسلمان یہی سوال کرتے ہیں، صاحب یہ کیا بات ہی، یہ تو انسانیت کی توہین ہے کہ میں اس کے ہاتھ کا نہ کھاؤں، اس کے ہاتھ کا نہ کھاؤں۔ بھائی اس لیے نہیں کھاؤ گے کہ ان کے نجاست کا تصور نہیں ہے، وہاں طہارت کا تصور نہیں ہے، اور اسلام اور خاص طور پہ مذہب اہل بیت تو مذہبی طہارت کا ہے، مذہب ہی طہارت کا۔ یا تو بغیر طہارت کے قرآن کے حروف کو بھی چھونا حرام ہے، معصوم کے نام کو چھونا حرام ہے، بس یہ فرق ہے۔ اس لیے ان کے ہاتھ کا کھانا پینا جائز نہیں ہے کیونکہ وہ ان کے نجاست کا تصور نہیں ہے، ہی نہیں، تصور ہی نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے ان کا ایک مرارجی ڈیسائی نام کا جو وزیر اعظم تھا، جو بڑے عمر کے لوگ ہیں وہ جانتے ہوں گے کہ وہ کس چیز کا ناشتہ کرتا تھا، مرارجی سے یہ کہتا ہے روز ان کا غلام، مرار جی سے یہ کہتا ہے روز ان کا غلام، سحر کا وقت ہے پیشاب پیجیے سرکار، یہ بڑا مشہور شعر ہوا تھا پورے ہندوستان میں۔ تو اب جہاں یہ نجاست کا تصور ہو تو آپ خود انصاف سے بتائیے کہ آپ کا دل چاہے گا اس کے ہاتھ کا کھانے کا؟ اس لیے اسلام کے ہمیں نہیں معلوم، لیکن جو بھی حکم ہے طہارت اور نجاست کا، ہر اس حکم کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت اور کوئی نہ کوئی فلسفہ پوشیدہ ہے۔ ضروری نہیں کہ سب ہمیں معلوم ہو، کچھ معلوم ہو جاتے ہیں، کچھ آگے معلوم ہو جائیں گے، کچھ قیامت کے دن معلوم ہوں گے۔ لہذا پہلے اتباع کر لو، اطاعت کر لو، حلال محمد کو حلال، حرام محمد کو حرام جان لو، اس کے بعد سارے مسئلے تمہارے حل ہوتے چلے جائیں گے۔ صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر۔ اب جہاں کل بات کو چھوڑا تھا، یہ تو جو کل سے تقریر سے متعلق سوال تھا وہ، اور جو ابھی بچوں نے سوال کیے وہ آ جائیں گے تسلسل، لیکن جہاں کل ہم نے گفتگو کو چھوڑا تھا وہیں سے لے کر آگے چلنا چاہتے ہیں۔ کل ہم نے چھٹے امام کی تو روایت مسلسل پڑھی جا رہے ہیں آپ کے سامنے، علامات مسلسل پڑھے جا رہے ہیں، تو اسی میں ایک جہاں پہ ہم نے بات کو چھوڑا تھا کہ حج جہاد کا ہم نے بتایا تھا، حج کے لیے بھی معصوم کا یہی ارشاد ہے کہ علامت کیا ہے ظہور کے پہلے کی، کہ حج اور جہاد دونوں کاروبار کی طرح سے ہوں گے، تجارتی بنیادوں پہ ہوں گے، حج بھی تجارتی بنیادوں پہ ہوگا اور جہاد بھی اسی وجہ، دین کے لیے نہیں ہوگا بلکہ اپنے نفس کے لیے ہوگا، کاروبار کے لیے ہوگا۔ جہاد بھی کاروبار بن جائے گا، پیسہ دو جھگڑا کراؤ، پیسہ دو جنگ لڑاؤ۔ تو اب جتنے بھی جہاد ہو رہے ہیں اصلی جہاد کو چھوڑ کے، وہ پیسے کے اوپر ہو رہے تھے، بریف کیس کے اوپر ہو رہے تھے، ڈالروں بھرا بریف کیس ادھر گیا اس کے ساتھ مل گئے، ادھر گیا اس کے ساتھ مل گئے۔ یہ اب تک جو ہمارے علاقوں میں جو جہاد ہوتا رہا وہ اس کے پیچھے دین نہیں تھا بلکہ اس کے پیچھے کیا تھا، تجارتی مقاصد کار فرما تھے، تجارتی بنیادوں کے اوپر یہ ہوتا رہا۔ اس پہ پوری مجلس پڑھی جا سکتی ہے مگر وہ پورا کا پورا پھر موضوع الگ ہو جائے گا، لیکن یہیں تک اس کو رکھتے ہیں بات کو۔ اب آئیے ساتویں امام کیا فرماتے ہیں، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام۔ پہلا جملہ تو آپ کی حدیث کا وہی ہے جو تمام اماموں نے کہا کہ ہمارا آخر جب آئے گا دنیا ظلم و جور سے پر ہوگی اور اس کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ یہ علامت یاد رکھیے کہ جتنے بھی جھوٹے دعوے دار، کیونکہ ابھی جھوٹے دعوے داروں پہ آج بات کری نا آپ سے، جتنے بھی جھوٹے دعوے دار ہیں ان میں سے کوئی بھی 1% بھی عدالت قائم نہیں کر سکا، پوری دنیا پر تو دور کی بات ہے۔ ہر معصوم کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے، رسول کا وعدہ ہے کہ وہ جو ہمارا آخری، وہ پورے کرۂ عرض پہ، پورے کرۂ عرض پہ، لیظہرہ علی الدین کلہ، جتنے بھی ادیان ہیں ان پر غالب آئے گا، پورے کرۂ عرض پہ غالب آئے گا، پوری زمین پر غالب آئے گا۔ لہذا جتنے بھی اب تک آئے یا بھی ایک دو ہوں گے بھی یقیناً، تو سب کے سب جھوٹے۔ کیوں؟ کہ ان میں یہ صفت ہے ہی نہیں، وہ اپنے بچوں کے ساتھ عدالت نہیں کر پاتے، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ عدالت نہیں کر پاتے، انسانیت کے ساتھ کیا عدالت کریں گے؟ جن کو میں جانتا ہوں ذاتی طور، کہ کراچی میں بھی ہوا تھا، پیدا بھاگ گیا کراچی چھوڑ کے کہیں اور چلا گیا، اس نے لٹریچر بہت لکھا ہے، وہ آف کراچی ہے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آف کراچی ہے، او ڈبل ایف والا ہے وہ، یعنی وہاں سے نکلا جا چکا ہے، وہاں سے بھاگا جا چکا ہے، اب کہاں چھپا ہوا ہے مجھے نہیں معلوم، لیکن وہ آف کراچی، کبھی آپ پڑھتے ہیں نا آف لکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ آف کراچی والا نہیں، کراچی آف یعنی وہاں سے بند ہو گیا، ختم ہو گیا قصہ اس کا۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔
تو اس نے بڑی کتابیں لکھ کے لبھانا چاہا، روشن خیال آئے، طلبہ بھی بنا، ڈاکٹر بھی بنا، پروفیسر بنا، ایڈوکیٹ بنا، مرجع اخبارین بنا، پتہ نہیں کیا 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 بنا، اس کے بعد دفع ہو گیا کہیں. کیوں؟ وہ سمجھ گیا کہ ہر چیز پہ بہکایا جا سکتا ہے، بارہویں امام کے نام پہ شیعوں کو نہیں بہکایا جا سکتا. کیوں؟ ہوشیار ہیں، جانتے ہیں کہ وہ صفات ہی الگ ہیں. تو اس سے یہ غلطی ہو گئی کہ وہ بلو ٹربن کی اصطلاح اپنے لیے استعمال کر بیٹھا کہ میں انسانیت کا نجات دہندہ، بس وہیں پہ وہ مار کھا گیا. وہیں قوم سمجھ گئی کہ سب کچھ ہے مگر یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ آنے والا جو ہے اس کی صفات کچھ اور ہوں گی. اب بھی وہ لٹریچر اپنا بوریاں بھر بھر کے بیچتا رہتا ہے ساری جگہوں پہ، لوگ ہمیں لٹریچر دکھاتے رہتے ہیں. تو مجھے یہی ہوتا ہے کہ بس اس کے بعد پہلے تو جھنجھلا جاتا تھا، اب نہیں جھنجھلاتا. میں یہی کہتا ہوں کہ ان اللہ یہدی من یشاء ویذل من یشاء، یہ ہوتا رہے گا. جس کے دل صاف ہیں، جن کے قلوب صاف ہیں، پروردگار انہیں ہدایت دے دے گا. کوئی ان کو نہیں بہکا سکتا، ساری دنیا مل کے نہیں بہکا سکتی. اور اب یہی اسی حدیث کو، روایت کو آگے بڑھاتا ہوں کہ امام فرماتے ہیں، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام، امام فرماتے ہیں کہ جب وہ عدل و انصاف سے دنیا کو جو ظلم و جور سے پر ہوگی اس کو عدل و انصاف سے پر کر دے گا. خوشخبری دو ہمارے شیعوں کو، ہمارے شیعوں کو خوشخبری دے دو کہ کتنے ہی لوگ ہوں گے جو زمانے غیبت میں منحرف ہو جائیں گے، دین سے منحرف ہو جائیں گے. اتنی طویل غیبت ہو جائے گی. ہمارے قائم کی امام فرماتے ہیں کہ وہ میرا پانچواں بیٹا ہوگا، یعنی ساتویں امام فرما رہے ہیں کہ میرا پانچواں بیٹا ہوگا، اس کی غیبت اتنی طویل ہوگی، لوگ دین سے منحرف ہو جائیں گے، دین چھوڑ دیں گے. ہمارے شیعوں کو خوشخبری دے دو، وہ شیعہ، سب نہیں، وہ شیعہ جو اس زمانے غیبت میں امامت پر یقین رکھیں گے، امامت سے وابستہ رہیں گے، امامت کی اطاعت کریں گے، ہماری متابعت کریں گے، یعنی ہمارا اتباع کریں گے، صرف نام کے نہیں، ہمارا اتباع کریں گے، مشکلات کا مقابلہ کریں گے، جب وہ ظہور کرے گا اس کی آواز پہ لبیک کہیں گے. بس انہیں خوشخبری دے دو کہ قیامت کے دن یہ اور ہم ایک ساتھ ہوں گے، یعنی جہاں پر بھی ہم ہوں گے وہیں ہمارے شیعہ ہوں گے. بلکہ روایت کا جملہ بتا دوں، بڑا عجیب لگا مجھے بھی، کہا کہ وہ شیعہ ہمارے درجے میں ہوں گے. اگر درجے کی تشریح نہ کروں تو پکڑ ہو سکتی ہے نا کہ بھئی امام کے درجے میں کون، کیا مطلب ہے درجے کا؟ یعنی جہاں ہم رہیں گے اسی جگہ پر ہمارے یہ خاص شیعہ بھی رکھے جائیں گے، یعنی ہمارے ساتھ رکھے جائیں گے، کیونکہ دنیا میں ہمارا ساتھ دیا. لہذا قیامت کے دن بھی ہم اللہ سے کہیں گے، پروردگار ہمارے ان چاہنے والوں کو تو ہمیں دے دے، ہمارے ساتھ ہے. جہاں وہ ہوں گے وہیں پر وہ خاص شیعہ بھی ہوں گے. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. یہ تھی حلف وعدہ ساتویں امام کی روایت آپ کے سامنے. جعلی مہدی کو کیسے پہچانا جائے؟ میں نے کل تین طبقے کیے تھے، آج یہ سارا موضوع یہی ہوگا. اور ایک ریکویسٹ آپ سے ہے، بھول جاتا ہے، کبھی میں بھی بھول جاتا ہوں، سب کو ٹوکتا ہوں. میری جیب میں ایک بار مجلس میں موبائل بجنا شروع ہو گیا، سب کے بند کروا دیے اور میرا جناب کھلا رہ گیا، یہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے. لہٰذا کیونکہ یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، ڈسٹرب ہو جاتے سب، اگر کسی کا موبائل آن ہے تو اسے آف کر لیں، اور بہت ضروری کال سنی ہے تو باہر جا کے بیٹھ جائے، جس سے کوئی وظاہرے ہوتے ہیں، بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جن کا، تو وہ وہاں، تاکہ دوسرا کوئی ڈسٹرب نہ ہو. کیونکہ بیچ میں سے جب کوئی فون سننے جاتا ہے تو میں پریشان ہو جاتا ہوں، میں نے کون سی غلط بات کہہ دی، اٹھ کے چلا گیا بیچ میں سے اٹھ کے. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. تین قسم کے افراد ہوتے ہیں، پہلے وہ کہ جنہوں نے خود مہدویت کا دعویٰ نہیں کیا، لوگوں نے بنانا چاہا. جن میں سب سے پہلا فرد کون ہے؟ علی کا بیٹا محمد حنفیہ. اچھا اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ جناب محمد حنفیہ امام نہیں ہے، معصوم نہیں ہے، نہیں ہے نا، لیکن اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اولاد علی میں محمد حنفیہ کا کیا مقام ہوگا تقوی کا، کہ لوگوں کو امام کا شبہ ہوا کہ نہیں ہوا، لوگوں کو مہدی ہونے کا شبہ ہوا کہ نہیں ہوا. کیونکہ آپ نے جس جس کا ذکر سنتے ہیں آپ سے اس کے بارے میں شکار ہو جاتے ہیں غلط فہمیوں کا، تو اگر سب کا ذکر ہو تو اب سوچئے کہ محمد حنفیہ وہ بیٹے ہیں ایسے متقی، ایسے پرہیزگار ہیں کہ ان کے بارے میں لوگوں کو یہ شبہ ہو گیا کہ یہی مہدی ہیں، یہی امام ہیں. لیکن آپ نے کیا ترکیب استعمال کی؟ جن کو منع کرتے تھے وہ اور زیادہ کہتے تھے کہ نہیں، یہ اپنے تقوی کی وجہ سے منع کرتے ہیں، یہی اپنے تقوی، یعنی اور پکے ہو جاتے تھے لوگ. تو اس کا حل کیا نکالا؟
کہ جب چوتھے امام حج کے لیے تشریف لائے تو یہ تو پہلے سے یہاں تھے, امام کے حکم میں آ چکے تھے, طائف میں رہ رہے تھے, لہذا مکے میں رہتے تھے, کبھی طائف میں رہتے تھے, تو کہا اپنے بھتیجے سے کہ بھتیجے بتا دو سب کو کہ امام میں ہوں, یعنی میں امام محمد حنفیہ, آپ امام نہیں ہیں کیونکہ میں علی کا بڑا بیٹا ہوں, حسن امام بنے, حسین بنے, اب میں ہوں. اور امام سجاد مسکرا کے کہتے ہیں کہ نہیں, یہ امامت کا منصب اس لیے نہیں کہ آپ بڑے بھائی ہیں چھوٹے بھائی ہیں, کیسے فیصلہ ہو, بحث آگے بڑی, چلیے خود جناب محمد حنفیہ لے کر آتے ہیں کہ جس کی امامت کی گواہی حجر اسود دے گا وہی امام ہے. تو اب بتائیے جناب محمد حنفیہ جانتے ہیں نا کہ میں امام نہیں ہوں, پھر کیوں لے کر آ رہے ہیں؟ اسی لیے لے کر آ رہے ہیں کہ حج کا موقع ہے, سارا مجمع دیکھ لے کہ بابا میں امام نہیں ہوں, لہذا ہاتھ پکڑ کے لائے بھتیجے کا, اب گواہی دلوائی حجر اسود سے کہ جو امام ہے اس کا بتا. تو کتنا یقین ہے محمد حنفیہ کو کہ جو حقیقی امام ہوگا حجر اسود اس کی گواہی دے گا. لہذا حجر اسود نے گواہی دی کہ علی ابن حسین یہی امام ہے, حسین کا بیٹا امام ہے. لہذا پھر محمد حنفیہ نے پورے مجمع کو کہا کہ سن لو میں امام نہیں ہوں, امام وہ ہوتا ہے کہ حجر اسود اس کی امامت کی گواہی دیتا ہے. صلوات بھیجیے محمد و آل محمد. تو محمد حنفیہ جن کے بارے میں شبہ ہوا, اس کے بعد میں نے آپ سے عرض کیا تھا محمد عبداللہ, عبداللہ ابن محمد محض یا محمد ابن عبداللہ محض امام حسن کے پوتے, ان کے بارے میں شبہ ہوا. پھر عباسیوں نے اپنے بنانے شروع کی, اتنا انہیں معلوم تھا مہدی کا عقیدہ اتنا راسخ ہے, انتظار کر رہے ہیں سب, لہذا منصور نے اپنے بیٹے کا نام مہدی رکھا اور اس نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا. لیکن سب جانتے ہیں کہ امن و امان تو کیا قائم کرتا, صفاق ترین لوگ تھے, کس طرح انہیں قتل عام کیا ہے سادات کا بھی اور جو بھی ان کے مقابلے میں آیا, کیونکہ حاکم حاکم ہوتا ہے, جو بھی اس کے مقابلے میں آ جائے اس کو ختم کر دیا جاتا ہے. تو مہدی بنا, تین یا چار مہدی عباسیوں نے بنائے پے در پے کہ کسی طرح لوگ ادھر رجوع کر لیں, یہاں تک کہ جعفر کذاب جن کو بعد میں کہا جانے لگا جعفر تواب, کہ انہیں نے توبہ کر لی, لیکن وہ ایک الگ کردار ہے, بڑا مشکل کردار ہے, میں ان پر بھی پڑھ چکا ہوں کہ بالکل محمد حنفیہ والا کریکٹر ہے جناب جعفر تواب کا, کہ وہ یہ چاہتے تھے کیونکہ دستگاہ بنی عباس یہ چاہتی تھی, بنی عباس کا دربار یہ چاہتا تھا کہ بارہویں امام کی آمد کا راستہ روکے, لہذا بڑی منصوبہ بندی کے تحت اساتذہ اور محققین بتاتے ہیں کہ یہ وابستہ ہو گئے عباسیوں کے ساتھ, عباسی خوش کہ ان کا ایک آدمی ہم نے توڑ لیا اور کہا کہ میں ہوں, جب کوئی پیدا ہی نہیں ہو رہا تو مجھے امامت کا دعویٰ کرنا ہو, میں تمہارا آدمی ہوں, تم بتا دینا کہ اہل بیت سے حسین کی اولاد سے ہے. اور یہ سب جانتے تھے کہ شیعہ کے امام کی نماز امام پڑھائے گا, لہذا عباسی بڑے خوش تھے گیارہویں امام کی شہادت میں کہ چلو اب یہ جعفر نماز پڑھائے گا, سب دیکھ لیں گے ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا. کبھی کبھی خود بنایا جاتا ہے نا کہ وہ انہی کا آدمی ہے, کام ہمارے لیے کرے گا, لہذا اس کو خرید لیا جاتا ہے, ہمارا ہوتا ہے کام دوسروں کے لیے کر رہا ہوتا ہے. تو یہ تاریخ بھری ہوئی ہے ایسے کرداروں سے. تو بتائیے جعفر ہے نا, سید بھی ہیں, امام زادے بھی ہیں, سب کچھ بھی ہیں, لیکن عباسیوں کے دربار سے وابستہ ہیں, لہذا جب نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو گئے, اب عباسی سب پیچھے کھڑے ہوئے ہیں, ایک ڈیڑھ لاکھ کا مجمع ہے, کیا وہ چھوٹا سا بچہ نکلا اور اسے دامن پکڑا, چچا ہٹ جاؤ, امام کی نماز امام پڑھاتا ہے, اور چچا فوراً ہٹ گئے, بھتیجے کو جگہ دے دی. تو اب سب نے دیکھ لیا کہ نماز کس نے پڑھائی ہے, کیوں اس وقت جو خاص شیعہ تھے وہ پریشان ہو گئے اور ایک دوسرے سے کہتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون, اگر یہ جعفر ہمارا امام ہے تو پھر قصہ ختم. تو ایک تو طے ہو گیا نا کہ شیعوں کے رہبری اور امامت کا منصب ایسا نہیں کہ ہر ایرا غیرہ اس کو آگے سنبھال لے, نہیں, وہ تو اتنا بڑا منصب ہے کہ ان کے نائبین کے لیے بھی شرائط ہیں کہ نائبین میں بھی وہ صفات ہونی چاہیے کہ اپنے وقت کے متقی, بہادر, دلیر اور پرہیزگار لوگ ہوں, تاکہ کم سے کم کوئی کردار پہ انگلی نہ اٹھا سکے. سمجھ میں آ رہی ہے بات, کہ کردار پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. جیسے کتنی احتیاط کی ہے ائمہ طاہرین نے, تو یہ جھوٹے اس قسم کے بہت سارے آئے. اور دعوے دار تین فاطمیوں میں, فاطمین مصر جنہوں نے شمالی افریقہ میں حکومت قائم کی, اپنے آپ کو منسوب کرتے تھے چھٹے امام سے,
چھٹے امام کے بیٹے اسماعیل جو آپ کی زندگی میں وفات فرما گئے تھے، انتقال ہو گیا تھا، ان کے بیٹے کو ورغلایا گیا، اور پھر ان کا بیٹا اس کے بعد اس کو لے کر نکلے، یہ فاطمیوں کا پورا ایک ٹولہ بنا۔ عبید اللہ المہدی جو پہلا ان کا خلیفہ بنا، اسی نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا کہ میں نجات دہندہ ہوں، اور لاکھوں لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے، لیکن وہ بھی پوری دنیا میں عدل قائم نہ کر سکا، بلکہ اپنی حکومت بچانے کے چکر میں رہے اور ایک محدود علاقہ۔ پھر تیسرا ان کا حاکم باللہ غائب ہو گیا، مر دیا گیا، قتل کر دیا گیا، لیکن ان کا عقیدہ یہ بن گیا کہ یہ اللہ نے اٹھا لیا ہے، یہ مہدی ہے، اب آخر میں آئے گا۔ پھر ان کا آخری خلیفہ عامر باللہ، وہ بھی غائب ہوا، ان کا یہ قتل کیا گیا، تاریخوں میں ہے اس کے قاتلوں کے نام بھی، قتل کر دیا گیا، لیکن ان کا عقیدہ یہ بنا فاطمیوں کا کہ یہ اس کو اللہ نے اٹھا لیا، اب یہ آخر میں آئے گا۔ یہ دروز جو آپ سنتے ہیں نا، لبنان میں دروز، ملیشیا اور دروز لوگ، یہ اسی عقیدے کے پیروکار ہیں، ان اسی کے ماننے والے کہ وہ عامر آئے گا، عامر باللہ، وہی مہدی ہے، آخری زمانے میں ظہور کرے گا، اور اسی وقت احکام ہم پر نافذ ہوں گے۔ ابھی کوئی حکم ان کے اوپر نہ نماز ہے نہ روزہ ہے، تو برابر تو ہو گئے، وہ بھی کسی حکم پہ عمل نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں جب امام آئے گا تو پڑھیں گے نماز، جب امام آئے گا تو روزہ رکھیں گے، ابھی کچھ نہیں کرنا۔ انہی کی شاخیں، حسن بن صباح نے جو بیج بوئے تھے اس کی شاخیں، یہ اسماعیلی، اور پھر بوہری، اس کی تاریخ پر میں شرح پڑھ چکا ہوں پورا، بوہریوں میں عمل ہے، پتہ ہے نا آپ کو، پردہ بھی ہے، نماز بھی ہے، داڑھی بھی ہے، کتنے عجیب لوگ ہیں، وہ امام نہیں کہتے، سیدنا طاہر صاحب الدین کو امام نہیں کہتے، یہ ان کا 42واں داعی ہے، یعنی دعوت دینے والے، ان کیا کہتے ہیں، داعی، دعوت دینے والے، پیر صاحب ہیں وہ، ان کے امام نہیں کہتے، وہ اسماعیلیوں میں امام ہیں، ان کیا امام نہیں ہے، امام نہیں کہتے، اپنے پیر کی اتنی مانتے کہ بغیر دلیل مانگے داڑھی، ہر داڑھی رکھے گا بوہری، نماز پڑھے گا، ہر عورت پردہ کرے گی، دنیا میں کسی بھی حصے میں رہیں، امریکہ میں رہیں، افریقہ میں رہیں، یورپ میں رہیں، کہیں بھی رہیں، سعودی عرب میں رہیں، ہر جگہ اپنی پہچان بنا کے رہتے ہیں، پردہ، داڑھی، شیروانی، نماز کے پابند۔ تو دیکھیے، میں جو عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ امام نہیں مانتے، اسے نقیب مانتے کہ امام وہی آئے گا، وہ جو حاکم باللہ، وہ جب آئے گا، واپس آئے گا، مہدی بن کے ظہور کرے گا اور دنیا میں عدل و انصاف قائم کرے گا، یہ اس کے دعوت دینے والے ہیں، اس کی طرف بلانے والے ہیں۔ اچھا، بلانے والے ایسے کہ اب کوئی داخل نہیں ہو سکتا ان کے فرقے میں، نکل تو سکتا ہے، کوئی دوسرا داخل ہونا چاہے تو بوریوں میں داخل نہیں ہو سکتا، لیکن آپ دیکھیے کتنی مانتے ہیں، جس کو دائی، جس کو پیر کہتے ہیں، اس کی اتنی مانتے ہیں کہ اس نے ایک بار حکم دیا تھا کہ کوئی عورت بے پردہ نہیں تو کوئی عورت بے پردہ نہیں، کوئی مرد بغیر داڑھی کے نہیں تو کوئی مرد بغیر داڑھی کے نہیں، کوئی ٹوپی شیروانی کے بغیر نہیں تو کوئی ٹوپی شیروانی کے بغیر نہیں۔ اب ذرا فرق تو دیکھیے کہ کتنا مانتے ہیں، جو ان کے کہہ دیا امام نے، اسماعیلیوں میں امام ہے، اس نے امام نے جو کہہ دیا بس وہ کرنا ہے، نماز نہیں پڑھنی تو نہیں پڑھنی، نماز ہی چند آیات پڑھتے وہ لوگ تو ہے نا۔ تو یہ وہ فرقے جو مہدویت کے نام پہ پیدا ہوتے چلے گئے، ان میں کچھ وہ تھے کہ جنہوں نے مہدویت کا دعویٰ نہیں کیا، کچھ وہ تھے کہ جنہوں نے مہدویت کا دعویٰ کیا، یہ تو آتے رہے مہدویت کے دعوے دار۔ تیسری قسم میں نے بتائی تھی جو مہدی بنائے گئے، سامراج نے بنوائے، اور وہ آج تک سلسلہ جاری ہے۔ سامراج کا طریقہ واردات کیا ہے، کیسے بنایا جاتا ہے؟ 18ویں اور 19ویں صدی میں تین فتنے عالم اسلام میں ایک ساتھ پروان چڑھے، ایک بر صغیر میں، اس سب کانٹیننٹ میں، ایک سرزمین حجاز میں، ایک سرزمین ایران میں، ایک ساتھ، پوری تاریخ اٹھا کے پڑھ لیجئے گا۔ ایک فتنے کا ذکر کروں گا، باقی دو فتنے آپ خود ہی سمجھ لیجئے گا کہ کون سے فتنے۔ تین فتنے ایک ساتھ، 18ویں صدی میں بیج بوئے، 19ویں صدی میں پروان چڑھ گئے، کوئی 19ویں صدی کے آخر میں مضبوط پودا بن گیا، کوئی 20ویں صدی کے شروع میں، حجاز میں 20ویں صدی کے شروع میں مضبوط ہو گئے، اور یہاں اب تک سلسلہ چل رہا ہے، حکومت تو نہیں ملی لیکن سلسلہ جاری ہے۔ افریقہ میں مضبوط ہو گیا، یہاں سے جو فتنہ اٹھا تھا وہ افریقہ میں مضبوط ہو گیا، ایران میں جو فتنہ اٹھا وہ ابھی بتا دوں گا میں کہاں کہاں ہے، یعنی مزاج کے مطابق انہوں نے کام کیا سامراج نے۔ لیکن ہمارا ابھی بات کریں، جھوٹے مہدی بھی، سامراج نے مہدی کیوں منائے؟ صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر۔
بیمار نے مہدی کیوں بنائے؟ اسے کیا ضرورت تھی مہدی بنانے کی؟ کیا وجہ ہے؟ ایک داستان سنا دیتا ہوں، ایک قصہ سنا دیتا ہوں، پوری داستان آپ سمجھ لیجئے گا کہ کیا ہوتا ہے، قوموں کو کیسے منتشر کیا جاتا ہے، قوموں کو کیسے تباہ کیا جاتا ہے. لیکن یاد رکھیے، گمراہ وہی ہوتے ہیں جن کے دلوں ٹیڑے ہوتے ہیں، یعنی کجرا ہے، زمین ہموار ہوتی ہے کہ کسی نے تھوڑا سا بہکایا، بہک گئے، اس کے پیچھے چلے گئے، اس نے بہکایا، اس کے پیچھے چلے گئے، اس نے بہکایا، اس کے پیچھے چلے گئے، کسی کوئی نظریہ ان کا بن ہی نہیں پاتا آخر تک. لہذا کون بہکے گا؟ بہکے گا وہی کہ جو دل میں جس کے ٹیڑھا پن ہے. ورنہ علامات آج پہنچ جائیں گی، یاران امام کی، انصاران امام کی صفات آپ کو بتا دوں گا کہ انصار مہدی کی صفت یہ ہے کہ کبھی ایک لمحے کے لیے بھی وہ شک و شبہ کا شکار ہوتے ہی نہیں، ایک لمحے کے لیے کبھی شک قریب نہیں آتا، کبھی شبہ قریب نہیں آتا. ایک بار پہچان لینے کے بعد کہ یہ علامات ہیں میرے امام کی، یہ علامات ہیں امام کے دشمنوں کی، اس کے بعد دنیا کی کوئی طاقت انہیں بہکا نہیں سکتی. تو اب جو فتنہ میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہ رہا ہوں، اس فتنے کا نام تھا بہائی، بہائی فتنہ، بہائی فرقہ. اچھا، عجیب بات اس فرقے کی یہ ہے کہ دنیا میں سب جگہ اس فرقے کی سرپرستی کرتا ہے برطانیہ اور امریکہ آج بھی. ارے بھائی، یہ اتنا اچھا فرقہ ہے تو تم سارے قبول کیوں نہیں کر لیتے ان کا مذہب؟ برطانیہ ہی چیلنج کر رہا ہوں، مائک پہ بات کر رہا ہوں، مذاق تھوڑی کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، ریکارڈ میں آ رہی ہے بات. برطانیہ اور امریکہ آج بھی سرپرستی کرتا ہے، وہاں سے بھگانے میں بھی، ٹکانے میں بھی، پیسہ دینے میں بھی. دہلی میں بھی سب سے بڑا ٹیمپل، بہائی ٹیمپل جو ان کا بنا ہوا ہے، دنیا کا سب سے بڑا ٹیمپل، ٹیمپل کہتے ہیں، مسجد نہیں ہے، مسجد لیکن اس کا نام ہی ٹیمپل رکھا ہوا ہے انہیں، خاص نام ہے جو میں بھول رہا ہوں، لیکن بہائیوں کا ٹیمپل ہے بہت بڑا، جہاز لینڈ کرتے نہیں لگتا ہے دہلی کے ایئرپورٹ پہ تو اوپر سے نظر آتا ہے، اتنے بڑے ایریے میں ہو ان کا ٹیمپل، جس کو دیکھنے کے لیے لائنیں لگتی ہیں، ہزاروں لوگ اس کو روز دیکھتے ہیں، صرف دیکھنے کے لیے، جوتے نہیں اتار سکتے وہاں ان کے، صرف دکھانے کے لیے بنایا ہے. تو بہائی فتنہ کہاں سے پیدا ہوا؟ اب باقی دو فتنے تو آپ خود ہی سمجھ گئے نا، کہ بہائی فتنہ وہاں، ایک فتنہ یہاں، ایک فتنہ حجاز. ان تینوں کی پیدائش ایک ہی جگہ ہے، تینوں کے بیچ ایک ہی حکمران، حکومت یعنی یورپینز نے بوئے. بہائیوں کا فتنہ روس نے بویا، روس بھی یورپ ہے نا، اس پر زار شاہی ہے، وہ بھی سامراج ہے، کبھی روس کی تاریخ پڑھیں، وہ بھی بہت بڑا سامراج تھا، اب بھی اتنا کمزور تو نہیں، اب بھی طاقتور ہے، تو اس وقت پورا سامراج تھا روس، سامراجی جنگیں جاری تھی اور ایران پہ ان کا بڑا اثر تھا. جیسے ہیمفرے کو آپ نے پڑھا ہے نا، ہیمفرے جس نے وہاں سرزمین حجاز میں دین بنایا، جیسے کرنل لارنس کا میں اشارہ کرتا رہتا ہوں، لارنس آف عربیہ جو کہلاتا ہے، اسی طرح روس کا ایک ایجنٹ تھا جس کا نام تھا کینیاز دول گورکی. اب رشین میں اس کا تلفظ کیا ہو سکتا ہے مجھے نہیں معلوم، میں نے بڑی مشکل سے اس کو فارسی اور اردو میں سے نکال کے یہ تلفظ مجھے ملا، کینیاز دول گورکی. یہ ایجنٹ تھا ایک روس کا، 1834 میں یہ ایران آیا روس سے، اور اس نے عربی زبان، فارسی زبان پہ عبور حاصل کر لیا. اب آپ جانتے ہیں نا کہ 1818 صدی کا زمانہ کون سا ہے، پاسپورٹ واسپورٹ تو ہوتے نہیں تھے، جو مرضی جہاں جا کے رہ جائے، جو مرضی جہاں چلا جائے، اور رنگ بھی گورا، روس کا رہنے والا رنگ گورا. 3 سال اس نے فارسی پہ عبور حاصل کیا، داڑھی رکھی، مذہب تشیع کی معلومات حاصل کرتا رہا، مسجدوں میں، مدرسوں میں پڑھتا رہا. لوگ یہ سوچ کے کہ ہمارے مذہب میں نیا نیا آیا ہے، غول در غول جو ہمارا مزاج ہے دوڑے اس کی طرف، سمجھ رہے ہیں آپ خرابیاں کیسے آتی ہیں. ہندوستان میں 50 کی دہائی میں ایک بہت بڑے شہر جس کے نام سے مکتب مشہور ہے، وہاں میٹنگ ہوئی، اجلاس ہوا، علماء بیٹھے کہ آخر یہ شیعوں کا مقابلہ کیسے کیا جائے، ان کے راستے میں بند کیسے باندھا جائے. تو انہوں نے کہا سامنے سے آ کے کچھ نہیں ہو سکتا، قربانی دینا پڑے گی، کچھ لوگ ان کا مذہب اختیار کر لو، کچھ لوگ ان کا مذہب اختیار کر لو، اور تھوڑا سا جبر کر کے اپنوں کو برا بھلا کہو، اس سے بہتر طریقے سے ان کو نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا. لہذا ایک پلاننگ کے تحت لوگوں کو چھوڑا گیا، لوگوں کو بھیجا گیا، ہم نے ان کو آسمان پر اٹھایا، انہوں نے بنیادیں رکھی، انہوں نے آج جو نعرہ آپ کے خلاف لگتا ہے، آپ اکثر دیکھیے گا کہ کن کی تقاریر کی بنیاد پہ لگتا ہے،
لہٰذا وہ لوگ آئے، ان لوگوں نے اس قسم کا انداز اختیار کیا، اور اس کے بعد کچھ نادانستہ طور پہ ہمارے بھی لوگ کہ بھائی یہ اسٹائل بڑا اچھا ہے، اس اسٹائل کے پیچھے پڑ جاؤ۔ نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ کسی حد تک کامیاب ہو گئے آپ کو آئسولیٹ کرنے میں۔ سمجھ میں آ رہی ہے میری بات؟ آئسولیٹ، آپ کو تنہا کرنے میں، کہ باقی مکاتب فکر سے الگ کیا جائے کہ لوگ سنتے نہیں، نہیں شیعہ آئے چھوڑو چھوڑو اس کے، کیوں؟ یہ ان کا ہدف تھا، مقصد تھا کہ ان کو آئسولیٹ کیا جائے، ہمارا آپس میں کتنا جھگڑا ہو لیکن شیعوں کے خلاف ہم سب جب بھی بات ہو ایک آئسولیٹ۔ تو اس آئسولیٹ کرنے کا ہدف ان لوگوں نے پورا کیا۔ پوری برِ صغیر کی بات کر رہا ہوں، کبھی غور کیجئے گا تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گی بات کہ ہاں واقعی ایسا ہے یا نہیں ہے۔ کہ وہ جناب آتے تھے، اور اب پر یہ دعویٰ بھی ہے، یہ جو میں نے کراچی کے جالی آیت اللہ کی بات کی یہ بھی وہی ہے، آیا کہ میں تو ہو گیا، میں تو پڑھ کے ہوا ہوں، مجھ سے زیادہ کون جانتا ہے؟ تو میں اس کو ہمیشہ وہی جواب دیتا تھا کہ جب کابل احبار کہتا تھا کہ میں زیادہ پڑھا ہوا ہوں، میں نے تحقیق کی ہے، تو جناب ابو ذر عصا مار کے اس کو کہتے تھے کہ بدبخت، تو ہمیں کب سے اسلام پڑھانے کے لیے آ گیا؟ تو ہمیں بتائے گا کہ ہمارا دین کیا ہے؟ تو اب ایسے بھی لوگ آ کے جو ہمیں ہمارا دین بتاتے ہیں کہ تمہارا دین کیا ہے، تو اب یہ آپ کو سوچنے کی بات ہے۔ تو یہ اس نے سیکھا، اب یہ بتا رہا ہوں کہ کیسے ہوتا ہے، کام کیسے کیا جاتا ہے۔ جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گا آپ کی، نقصان اٹھاتے رہے ہیں، نقصان اٹھاتے رہیں گے۔ دیکھیے کیا ہدف لے کر آ رہا ہے، کیا مقصد لے کر آ رہا ہے، ہمیں لوگوں کو بلانا ہے، ہمیں لوگوں کو جمع کرنا ہے، ہمیں لوگوں تک اہل بیت کا یعنی حقیقی اسلام کا پیغام پہنچانا ہے، اور یہ رکاوٹیں کون کھڑی کر دیتا ہے؟ یہ کیا ہوتا ہے اچانک؟ کس قسم کی گفتگو کی جاتی ہے؟ خود اپنے اوپر الزام لگانے والی حرکتیں کہ دوسرا تمام دنیا میں پروپیگنڈا کرے کہ بھائی یہ ہیں، دیکھ لو ہم صحیح تو کہتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ دیکھ لو ان کی، سن لو تقریریں، سن لو یہ کیا کہتے ہیں، اس کا مطلب پلاننگ ہے، اس کا مطلب کوئی منصوبہ بندی ہے، کہ جس کے پیچھے ہدف یہ ہے کہ ہمیں آئسولیٹ کیا جائے، ہمیں باقی معاشرے سے کاٹ کے الگ کر دیا جائے۔ صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر، سخت ہے۔ تو یہ کینیاز دولگور کی آیا، 3 سال ابتدائی تعلیم حاصل کی، جب سمجھ بوجھ گیا کہ یہ ہے بھائی شیعہ، یہ ہے شیعہ ہونا آسان ہے، وہ سمجھ گیا کہ شیعہ ہونا سب سے آسان ہے، ہاں وہ سمجھ گیا، 3 سال میں مزاج کو بھی سمجھ گیا، قوم کے سب سمجھ گیا کہ شیعہ ہونا سب سے آسان ہے، کچھ بھی نہیں، جاؤ ان کے سامنے بیٹھو، نعرے لگاؤ، سب کرو، یہ کہیں گے یس بہت بڑا شیعہ ہے۔ اب اس نے سفر کیا کربلا کا، اب جب کربلا گیا تو اب روسی تھوڑی رہا، اب کہتا ہے میں آذربائیجانی ہوں، کیونکہ لہجہ فارسی تو بولتا ہے مگر لہجہ وہاں والا تو ترکوں کا لہجہ، لہذا اب وہاں اس نے مدرسے میں داخلہ لیا، آیت اللہ کاظم رشتی، بہت بڑے عالم ہمارے گزرے ہیں، ان کے مدرسے میں اسے داخلہ لیا، وہاں اس نے درس و تدریس، سب سمجھ رہے ہیں ایران سے آیا۔ اب جیسے آپ کے یہاں خود پنجابی زبان کو لے لیجئے، مختلف ہے نا، جب صادق عباس سے چلیں اور حسن عبدال تک تو کتنے لہجے بدل جاتے ہیں، پہاڑی لہجے، میدانی لہجے، یہاں کے لہجے، وہاں کے لہجے، پوٹوہار کا لہجہ ہے، سب الگ الگ ہیں، لہجے الگ الگ ہیں، پھر وہ زبان کے الفاظ بھی بدل جاتے ہیں، سرائیکی سے شروع ہو کے اور جب ہم پہنچتے ہیں ہزارے تک تو کتنا فرق پڑ جاتا ہے، یعنی ایک ہی صوبہ ہے لیکن سرائیکی زبان اور ہند کو زبان میں کتنا فرق ہو گیا۔ تو اس نے سفر 1000 کلومیٹر کا طے کیا نا، 1000 سفر طے کر کے سرائیکی سے ہند کو بنی یا ہند کو سے سرائیکی بنی، یہی اردو کا ہے کہ جب آپ امرتسر سے شروع ہوں گے، بلکہ یہ تو یہ بھی ظاہر ہے کہ پنجابی زبان کا علاقہ تو وہاں کی پنجابی ڈفرنٹ ہو جائے گی، پٹیالہ جائیں گے الگ ہو جائے گی، اور مظفر نگر ایک ایسی جگہ آ جائے گی کہ جہاں اردو اور پنجابی کا حسین امتزاج آپ کو ملے گا، بات کرتے ہوئے نہیں سمجھ میں آئے گا کہ مثلا یہ اردو اسپیکر ہے یا پنجابی اسپیکر ہے، ہاں حسین امتزاج، یہ تو میں خود مشاہدات ہیں، میں خود دیکھ کر آیا۔ اسی طرح اردو جب دہلی سے شروع ہوگی اور کلکتہ تک پہنچے گی تو کیا سے کیا بن جائے گی، لہجے الگ، الفاظ الگ، پوربی الگ، پچھمی الگ، دکنی الگ، لہجے بدل جائیں گے، الفاظ بدل جائیں گے، کلچر بدل جائے گا، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ لہٰذا اب جب وہ آیا اور اس نے کہا میں آذربائیجان سے آیا ہوں، حوالہ بھی دیا بھائی وہاں کا، سب لوگوں نے اس کو گلے سے لگایا کہ دین کی تعلیم حاصل کرنا ہے، نہ پاسپورٹ نہ شناختی کارڈ، یہ تو زبان ہی نہیں ہے نا، یہ تو زبان ہی نہیں ہے۔ لہٰذا وہاں اس نے تعلیم حاصل کی بڑوں پر نہیں، طلبا میں ڈھونڈنا شروع کیا کہ کون میرے کام کا ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایسے کام کرتا ہے سامراج، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اچانک سب کچھ ہوتا ہے؟ اسکولوں میں، مدرسوں میں،
کالجز میں، اداروں میں، کھیتوں میں، علاقوں میں، لوگوں کے مزاج کو پہلے پرکھنے کے لیے لوگ آتے ہیں، پی ایچ ڈی کر کے جاتے ہیں آپ پر، وہ کر کے جا چکے ہیں، ہمارے کراچی سے بھی کر کے گئے اور ہمارے لوگوں نے کروایا، مہمان بھی رکھا ان کو، ان کی خاطر مدارات بھی کرتے تھے، خدمت بھی کرتے تھے، اور وہ سارا 3-4 سال میں پی ایچ ڈی کے لیے آئے تھے، امریکہ سے پی ایچ ڈی کر کے گئے، ابھی وہاں جا کے انہوں نے بتایا کہ یہ ان کا مزاج ہے، ان کو یوں لڑایا جا سکتا ہے، ان کو ایسے لڑایا جا سکتا ہے، ان میں یہ کنٹرڈکشنز ہیں، علماء کے، خطبہ کے، ذاکرین کے، لوگوں کے، مادمی انجمنوں کے، شعرا کے، سب ایک ایک چیز کے، اب کیسے ان کو آپس میں بھڑایا جائے گا، وہ ساری پلاننگ برسوں کا کام آج کام آ رہا ہے۔ تو اب میں اس لیے یہ واقعہ پڑھ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ قوموں کے ساتھ ہوتا کیا ہے، اور قوموں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے ساتھ کیا کھیل ہو گیا۔ جو آنکھیں کان کھلے رکھتے ہیں کتنی بڑی سازش ہو جائیں، اتنی بڑی سازش ہو گئی سرزمین ایران پہ جہاں یہ سازش ہوئی، لیکن اس کے باوجود کیونکہ آنکھیں اور کان کھلے ہوئے تھے، علماء کے بھی، مراجع کے بھی، لوگوں کے بھی، آج تک سامراج کامیاب نہیں ہو سکا، 150 سال کی سازشوں کے باوجود کامیاب نہیں، کیوں کامیاب نہیں ہوا؟ کہ اس لیے کہ کچھ مٹھی بھر ایسے ہیں کہ جو صرف عالم نہیں بلکہ دین کے مخلص بھی، بات ہے خلوص کی، دیکھیے آج بہت اہم ہے، یہ سمجھے 7 دن کے بعد آج آپ کو لانا چاہ رہا ہوں کہ کیا ہوتا کیا ہے ہمارے ساتھ۔ اب اس نے شاگردوں کو دیکھا کون اس قابل ہے، اب ظاہر ہے کہ آج بھی ہر قسم کے طالب علم ہوتے ہیں، کوئی زبردستی بھیج دیا جاتا ہے، کوئی روزگار کا مارا آ جاتا ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا تو آ جاتا ہے، سب خدا نہ کرے نہیں کہنا سب ایسے ہوتے ہیں، لیکن ہر قسم کے لوگ ہیں نا، اسکولوں میں بھی، مدرسوں میں بھی۔ اس نے ان میں سے ایک آدمی تلاش کیا جس کا نام تھا علی محمد، علی محمد ایرانی تھا اور نشہ کرتا تھا چھپ کے۔ اب آپ کہیں گے طالب علم، بھائی اگر کوئی نشہ کرنے والا طالب علم کا لباس پہن لے تو اس میں کسی کا کیا قصور ہے بھائی، لوگ پہن لیتے ہیں نا لباس۔ اگر کوئی ڈاکو، ابھی ہمارے یہاں پہ اتنے سارے محافظ کھڑے ہیں چاروں طرف پولیس کے سپاہی، یہ وردی کس بات کی علامت ہے؟ تحفظ کی علامت ہے آپ کے، اس لیے کھڑے ہیں نا باہر، یہ ہمیشہ ہم ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں، ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ فریضہ اپنا ادا کر رہے ہیں۔ اب فرض کیجئے کوئی انہی کی وردی پہن کے آ جائے ڈاکو، تو کیا ان کا قصور ہوگا؟ ان کا قصور تو نہیں ہوگا نا۔ کوئی دہشت گرد ان کی وردی پہن کے آ جائے کاروائی کرنے کے لیے، ہوتا ہے نا اکثر کہ بس اب پولیس کی وردی استعمال کر لیتے ہیں کاروائیوں کے لیے، لوگ سمجھتے ہیں پولیس نے کیا، حالانکہ پولیس تو نہیں کر سکتی ایسا، پولیس تو محافظ ہے آپ کی، لیکن کیا ہوا، وردی پہن کے آ گئے۔ تو اب کوئی وردی پہن کر آ جائے، اور اکثر ہوتا ہے نا وارداتیں کرنے کے لیے وردی کا استعمال کرتے ہیں ناجائز، کیوں؟ جانتے ہیں کہ اس وردی کو دیکھ کر لوگ یہ سمجھیں گے کہ محافظ آ رہا ہے، انہیں تو نہیں معلوم کہ ڈاکو نے وردی پہن لی ہے نا، ایسا وہ تو نہیں کر سکتے ایسا، لیکن ڈاکو وردی پہن لے، چور وردی پہن لے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، پھر آپ کیا کریں گے؟ تو لہٰذا ہمیشہ یاد رکھیے کہ ہر آدمی جو بڑے ہوشیار ہوتے ہیں، میں کتنے لوگوں کو جانتا ہوں جو خود میرے سامنے بھی اعتراف کر چکے ہیں کہ بھائی اب زمانہ بدل رہا ہے، اب وہ بہت معذرت کے ساتھ کہ لوگوں کا معیار بدل رہا ہے، لہٰذا اب 6-6 مہینے قم رہ کر آنا ضروری ہے تاکہ اس لباس کی ذرا اب لوگ زیادہ عزت کرتے ہیں، بہت معذرت کے ساتھ۔ اب مجھے بتائیے کہ اس لباس میں آ کر، کیونکہ اس کی تو نیت ہی نہیں ہے دین کی خدمت کی، اسے پہنا اسی لیے کہ آپ کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالیں، تو اب اس میں بتائیں اس کا کیا قصور ہے، پڑھانے والوں کا کیا قصور ہے، حوض علم کا کیا قصور ہے، وہ تو گیا اسی لیے تھا، یا خام خام ادھر ادھر ٹھوکریں ٹکریں کھا رہا ہوں، ارے سیدھا سیدھا 1-2 سال رہ کر آؤ وہاں سے، اور وہ قصہ ختم، تو وہ تو لوام تو ملی جاتی ہے افتخار بک ڈپو پہ، یا رضا رضا کتاب خانے کا نام بھی لے دو، نہ کہیں گے صاحب افتخار کی پبلسٹی کر رہے ہیں، میرا نام نہیں لیا، یا امامیہ کتب خانہ جو بھی ہو، یا محفوظ بک ایجنسی جہاں بھی ہو، تو وہ تو عوام بھی مل جائے گی، توضیع المسائل بھی مل جائے گی، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ کیا مسئلہ پوچھیں گے، یہی تو پوچھیں گے، نماز کا پوچھ لیں گے، روزے کا پوچھ لیں گے، نکاح طلاق کا پوچھ لیں گے، نکاح طلاق، طلاق کے تو مسائل بہت ہی مشکل ہیں، لہٰذا وہ کسی اور کے پاس بھیج دیں گے، بھائی وہاں جاؤ، سیدھی سی بات ہے کہ نہیں ایسا؟ تو اب لباس کی بات تو نہیں نا، استاد تو سب کو برابر سے پڑھا رہا ہے،
ارے اتنی سی بات ہے، جب امام سب کو پڑھاتا ہے اور سب صحیح نہیں نکل سکتے جی، یوں تو سمجھ میں آ گئی بات، اب تو بالکل سمجھ میں آئے گی۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ اب آپ کہیں گے صاحب حوضِ علمیہ میں چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوتا، کیسے ہوتا ہے سب پڑھ کے؟ ارے بابا 1,00,000 آدمی پڑھ رہے ہیں، کون کس اس سے؟ ارے جب امام کے 5,000 شاگردوں میں سے دغا باز نکلے، دھوکے باز نکلے، بے ایمان نکلے، اماموں کے مقابلے پہ کھڑے ہونے والے نکلے تو پھر بات ختم ہوگی نا۔ علم بانٹنا ہے، منع تھوڑی ہے، جو بھی آ جائے لے جائے، جو بھی بیٹھے اس کے دل میں کیا ہے اب یہ کون جانتا ہے؟ اب یہاں آ کے کہ میں فلاں کا شاگرد ہوں، میں فلاں کا شاگرد ہوں، میں فلاں کا شاگرد ہوں، تو بھائی وہ تو پڑھا رہے تھے، ان کے درس میں تو ایسے بیٹھے تھے 500 آدمی، سب پڑھ کے جا رہے تھے، انہیں تو اس سے غرض نہیں، لیکن آپ روب میں آ گئے۔ اچھا ان کا بھی شاگرد ہے، آغا خوئی کا بھی شاگرد ہے، آغا خمینی کا بھی شاگرد ہے، یہ فلاں کا بھی شاگرد ہے، یہ فلاں کا بھی شاگرد ہے، وہ درس دے رہے ہیں، وہ تو پڑھا رہے ہیں، سب کو پڑھا رہے ہیں۔ اب میں آپ کو آ کے بیوقوف بناؤں یہاں کہ میں تو آیت اللہ خامنہ کا بھی شاگرد ہوں؟ تو شاگرد کا کیا مطلب ہے بھائی؟ درس دے رہے ہیں، سب سن رہے ہیں، بیٹھے ہوئے طلبہ، درس دے کے وہ چلا گیا، بات ختم ہو گئی۔ اب اس میں جس کی جتنا ظرف تھا اس نے اتنا لیا، یہ تو ظرف کی بات ہوتی ہے نا، ظرف کی بات ہے کہ وہی بات ہے کہ جس کا جتنا ظرف ہے وہ اتنی چیز لے لے گا، آگے چلا جائے گا۔ تو یہی علی محمد باب کو اس نے دیکھا کہ یہ میرے کام کا آدمی، کیونکہ اس کی کمزوری ہے، یہ رات کو جا کے ایک سٹا لگا کے پھر سوتا ہے، سٹے لگا کے بہت سارے کام ہوتے ہیں لیکن میں اب یہاں بیان نہیں کر سکتا۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ المیہ ہے، المیہ عزادارو، المیہ ہے، المیہ کبھی غور کیجیے گا، نہیں بول سکتا، ورنہ ظاہر ہے کہ بہت ساری چیزیں میرے پیش نظر ہیں، مجھے کوئی ڈر نہیں اپنا، لیکن بہت ساری چیزیں پیش نظر، اتنا کافی ہے۔ تو اسے سٹے لگا کے بہت سارے کام کرتا ہے انسان جو اسے نہیں کرنے چاہیے، یا وہ کام نہ کر یا یہ کام نہ کر۔ حق اور باطل کبھی آپس میں مل سکتے ہیں؟ نہیں مل سکتے نا بابا، غلط غلط ہے، صحیح صحیح ہے، جو حرام کر دیا ائمہ طاہری نے حرام ہے۔ کسی کو مٹکا پی کے نشہ نہیں چڑھتا تو کیا کہیں، نشہ تو ہوتے نہیں تو حرام نہیں، نشے کی وجہ سے تو حرام نہیں کیا گیا ہے، ممکن ہے نشہ نہ ہو، با ہے کیسے، ڈھیٹ بن کے کہتے ہیں میں تو دو پی تو بوتل پی جاتا ہوں، مجھے تو نشہ نہیں چڑھتا، نشہ تو نہیں چڑھا لیکن ڈھٹائی تو پیدا ہو گئی، اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرنے کی طاقت تو پیدا ہو گئی نا، رگو پے میں تمہارے وہ نجس، کیونکہ شراب تو نجس ہے نا، کچھ نشے ایسے ہیں جو نجس نہیں، نشہ حرام ہے، مثلا افیم ہے یا چرس ہے، تو اب یہ تو اس کو چھونا تو وہ نہیں ہے نا، نجس نہیں ہے وہ، لیکن نشہ الگ حرام ہے، اور شراب تو ازہ سے شراب بھی حرام ہے، یعنی نجیس ہے، جیسے کتا نجیس ہے ایسے شراب نجیس بھی ہے، اس کی نشے والی حرمت تو اپنی جگہ، اس کو تو چھونا بھی حرام ہے کیونکہ نجیس ہے، اس کو نجیس العین کہا ہے، شراب نجیس العین نجاسات میں، نجاسات میں سے ہے نا بھائی، یا تو نجاسات میں سے، وہ سٹا لگانے کا عادی تھا اس زمانے، بھیج دیا ماں باپ نے زبردستی میں، لیکن تھا بہت ذہین، سوال بڑے زبردست کرتا تھا، اس سے اس نے دوستی گانٹھی اور اس پہ خرچ کرنا شروع کیا، اس پہ خرچ کرنا شروع کیا، اس کا معتقد بن گیا، اس کی قابلیت کا معتقد بن گیا کہ جتنے بھی کاظم رشتی کے شاگرد ہیں بس تیری صلاحیت، اسے بھی ایک مل گیا بھائی، ایک تو میرا معتقد بنا، خوب اس کے ساتھ رہا اور اس کی خوب تعریفیں، خوب آگے پیسہ آ رہا تھا نا پیچھے، تو ایجنٹ تھا، خوب پیسہ اس کے اوپر اس نے خرچ کرنا شروع کیا، بلکہ اور لوگوں کو بھی ملانا شروع کیا اس کام میں، دو اس کے مددگار اور بنے، ایک حسین علی، دونوں سگے بھائی ہیں، ایک مرزا یحییٰ، ان کے لقب بعد میں بتاؤں گا، حسین علی مرزا یحییٰ، یہ بھی پیسے کے لالچ میں دیکھ لیا کہ ان کو پیسے کی لالچ ہے، لہذا ان کی ضرورتیں پوری کرنا شروع کی، اس کی ضرورتیں پوری کرنا شروع کی، اٹھایا ایک دن اس نے کیا کیا کہ چپکے سے اس کو شراب پلا دی، اب یہ شراب پی تو بہک گیا، جب یہ بہک گیا نشے میں تو اس نے اس کے سامنے سجدہ کرنا شروع کر دیا، اس کینیاس دولگورکی نے اس کے سامنے سجدہ کرنا شروع کر دیا اور رونے لگا، زارو قطار رونے لگا، وہ نشے میں کہہ رہا کیا ہے، کہتا تم مہدی ہو، تم مہدی ہو، تمہیں پوری وہ صفات ہے، مجھے بشارت ہوئی ہے، وہ کئی راتوں سے مجھے بشارت ہو رہی ہے کہ تم مہدی ہو،
وہ نشے کے باوجود ڈر گیا، کہتا ہے نہیں یہ کیا تو بکواس کر رہا ہے، میں نہیں ہوں ایسا۔ لیکن اس نے اتنا فیڈ بیک کرنا شروع کیا، اور پھر جو پوری پلاننگ کے تحت چند لوگوں نے خمس کے نام پہ اس کو پیسہ دینا شروع کر دیا، نہیں بھائی ہم تو آپ کو دیں گے۔ اب جناب اس کو خوب، اور ان دو کو بھی اپنے ساتھ ملا اس کو خوب، آخر نفس کا شکار ہو گیا۔ یہاں سے یہ پہنچا بصرے۔ اب کربلا میں تو جانتے تھے لوگ، کب ایسی باتیں جب شروع ہوئی تو لوگوں نے کہا یہ نشہ کرتا ہے، یہ سگریٹ پیتا ہے، سٹے لگاتا ہے، یہ کہاں سے اس میں سب سے بات۔ بصرے میں گیا، ایران آیا، تہران، اصفہان، یزد، شیراز، جگہ جگہ یہ اس کے معتقدین، آپ جانتے ہیں کہ دو چار کرامتیں دیکھیں، رنگ سفید، داڑھی سفید، ان کا بڑا نورانی ہے، یہی ہے، اسی کو پکڑ لو۔ لہذا پوری پلاننگ کے تحت پوری مشینری روس کی اس کے پیچھے آئی، اور اس کے بڑی تعداد میں ایک محب پیدا ہو گئے۔ پھر اسے اندازہ ہوا کہ مہدی والا معاملہ گڑبڑ ہے، مہدی پہ شیعہ نہیں بہکیں گے۔ اب اس نے دعویٰ کیا کہ میں باب ہوں، دروازہ ہوں مہدی تک پہنچنے کا، یعنی جو میرے پاس آئے گا میں اسے مہدی سے ملا دوں گا۔ تو یہ آج کی کہانی نہیں ہے، یہ 200 سال پہلے سے شروع ہوئی تھی، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ آج کی داستان نہیں ہے، بلکہ 200 سال پہلے علی محمد، اس کا نام پڑ گیا علی محمد باب، اسی لیے کہا جاتا ہے اس کو بابی تحریک، علی محمد باب۔ یہ اپنے آپ کو کہتا تھا میں باب المہدی ہوں، یعنی مجھ تک جو آ گیا وہ مہدی تک پہنچ جائے گا۔ اب اس پہ زیادہ زور ہوا، اس کینیاز دولگورکی کی ترقی ہو گئی اس کارنامے کی وجہ سے، واپس بلایا گیا روس، اور تہران میں سفیر بنا کے پیش کر دیا گیا، بھیج دیا گیا۔ اب جب یہ سفیر بن گیا، اب اس کے کتنے اختیارات، اب کتنے لوگ آئیں گے کاموں کے لیے اس کے پاس۔ یہاں سے اس نے حسین علی، جس کا لقب پڑا بےحا، حسین علی بےحا، اور اس کا بھائی مرزا یحییٰ، اس نے اپنا لقب رکھا صبح ازل، صبح ازل۔ اب یہ پورا فرقہ بنا، اور ایک عجیب فتنہ پورے ایران میں کھڑا ہو گیا، جیسے لوگوں کی عادت ہے کہ نیا آئٹم آیا مارکیٹ میں دوڑ پڑے اس کے پیچھے، ہوتا ہے نا، پتہ نہیں آپ تک پیغام پہنچ رہا ہے کہ نہیں پہنچ رہا، لیکن ہوتا ہے جب نئی چیز آ گئی مارکیٹ میں دوڑ پڑے لوگ، اب اس کے پیچھے چل پڑو بھائی۔ اب معلوم ہوا ایران میں ایک ہنگامہ، 19ویں صدی کا وسط چل رہا ہے وسط، اور اس میں جناب ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ اب علماء نے شیراز میں اس کو گھیر لیا، اور کیسے گھیرا، اس کے معتقد بن کے علماء نے میٹنگ کی، علماء فارس نے، اور اس کے استقبال کی دعوت دی کہ بھائی آئیے ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ جناب آ گیا، کتنے سارے علماء میرے ساتھ، اور وہ حقیقت جاننا چاہتے تھے، علماء حقیقت تک پہنچنا چاہتے تھے کہ پیچھے ہاتھ کس کا، سمجھ رہے ہیں؟ مرجے جب کوئی فتویٰ دیتا ہے نا، حتیٰ کسی کے قتل کا بھی فتویٰ دے تو ایسے ہی نہیں دے دیتا فوراً، پہلے تحقیق کرتا ہے، معاملے کی تہ تک پہنچتا ہے، اس کے بعد فتویٰ دیتا ہے۔ اگر مرزا شیرازی نے تمباکو کی حرمت کا فتویٰ دیا تو ایک دن میں نہیں دیا، اسٹڈی کیا پورے مسئلے کو کہ برطانیہ چاہتا کیا ہے تمباکو کے ٹھیکے کے ذریعے سے، جب پوری تحقیق لے لی تو فتویٰ دیا حرمت کا کہ حرام ہے پینا، اور جب ٹھیکے منسوخ ہو گئے واپس لے لیا فتویٰ۔ تو اب علماء پہلے چاہتے ہیں کہ دیکھیں مسئلہ کیا ہے، یعنی بیٹھ گئے، ایک دم مقابلے پہ نہیں کھڑے ہوئے، بیٹھے سوچا کہ اس فتنے کو دبایا کیسے جائے، کیوں لوگ دوڑے جا رہے ہیں، لوگ پیچھے دوڑے جا رہے ہیں۔ شیراز میں بڑی زبردست دعوت، اور وہاں عام لوگوں کا بھی مجمع، اور علماء کی محفل میں جب یہ پہنچا تو اب علماء ہے اہل بیت، ان کو کیا سمجھا ہوا ہے کہ ان کو عام آدمیوں کی طرح الو بنا دے گا کیا، جیسے عام آدمی کو بیوقوف بنا دیا دو چار روایت، دو چار حدیثیں، اور ایک اپنے مطلب کی آیت نکال کے، تو علماء کو تو نہیں۔ اب علماء سے جب بحث مباحثہ شروع ہوا، اس کے پسینے چھوٹ گئے، پھر بھی دو چار علماء نے اس کو گھیرا کہ معاملے کی تہ تک پہنچے کہ ہے کیا۔ کہا کہ بھائی ٹھیک ہے ہم کریں گے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ یہ سارے اخراجات ہوتے ہیں ہمارے، مدرسے چل رہے ہیں، سب چل رہا ہے، اور یہ ہوتا ہے، ایسے کیسے چلے گا معاملہ۔ اب وہ خوش ہو گیا کہ چلو بھائی اس طرح سے یہ آ گئے، جیسے وہ خود قابو آیا تھا نا، سفیانی فکر یہی ہے نا، کیونکہ خود حکومت چاہتا تھا تو سمجھتا تھا کہ رسول کو بادشاہی مل گئی، کہا تھا نا فتح مکہ کے وقت کتنی بڑی شہنشاہی ہے، تو جناب عباس ابن عبد المطلب نے ٹوکا تھا، بدبخت یہ بادشاہی نہیں ہے، یہ رسالت کی شان ہے، یہ حکومت کی شان نہیں ہے۔ تو وہ خوش ہو گیا، اس نے فوراً پیغام دیا پیسہ چاہیے، پھر اس نے دو چار خاص علماء کو بٹھا کے کہ بھائی پیسہ ملے گا، تم پرواہ نہیں کرو، یہ کام کرنا ہے، مگر آئے گا کہاں سے، آپ کے پاس آ کہاں سے رہے گا، کوئی نہیں، وہ روس کے سفارت خانے میں جو بیٹھا ہے نا
सफीर वही तो मेरा दोस्त है। उन्होंने कहा है हमसे कि जितनी भी मदद होगी हम करेंगे। तब उलमा ने कहा जब वो तुम्हें इतना सच्चा मैदी समझते हैं तो खुद ईमान क्यों नहीं लाते हैं भाई? जब वो आपको ये समझते हैं कि आप सच्चे मैदी हैं तो वो ईमान क्यों नहीं लाते? अब इस मामले की तह तक पहुंचने के बाद फिर उलमा ने फतवा दिया और फिर मोहम्मद शाह काचार के ऊपर दबाव पड़ा कि उलमा का उस वक्त भी इतना असर था ईरान पे, कहा कि इस फितने को नहीं दबाया गया तो हम खुद इसके कत्ल का फतवा जारी करते। मोहम्मद शाह काचार तो मर गया लेकिन नासिरुद्दीन शाह काचार को मजबूरन फिर इसको फांसी पर लटकाना पड़ा, जबकि तौबा कर चुका था उसके बावजूद, क्योंकि इसके हामी इतने फैल चुके थे। सब उलमा ने इसकी फांसी का फतवा दिया, यानी उलमा एक हो गए, पूरे सरजमीन ईरान के उलमा ने एक होकर इस फितने को दबा दिया। अब यह भाग गया हुसैन अली, इसने अपना लकब रखा बेहा। जैसे हर मजहब शागिर्द लेकर चलता है तो बाब का खलीफा बना अली मोहम्मद बाब का हुसैन अली बेहा, तो उस बेहाई जितने भी मानने वाले बाद में बने वो क्या कहलाए? बेहाई। वहां नहीं है, कहीं नहीं है, कहां मिलेंगे? जहां जहां सरपरस्ती है, और जहां भी है सरपरस्ती किसकी है? हमारे यहां कराची में भी सरपरस्ती कहां डिफेंस में हो रही है इनकी, और पूरा सेटअप है बहुत बड़ा सेटअप जिसपे करोड़ों रुपया, जबकि लोग चंद हैं, करोड़ों रुपया कहां से आ रहा है कुछ नहीं पता, तनख्वाहें डॉलरों में है, तनख्वाह डॉलरों में दी जाती है। तो अब समझ में आया आपकी कि अगर हक पर हैं, सच्चे हैं, तो भैया साम्राज्य की तरफ से सरपरस्ती क्यों हो रही है, शेल्टर क्यों दिया जा रहा है? अफ्रीका में भी, यूरोप में भी, सब जगह नहीं जी मजहबी आजादी, मेरी बच्ची स्कार्फ बांधे तो कयामत आ जाए, हमारी बच्चियां स्कार्फ पहने तो पूरी आजादी खत्म हो जाती है उनकी। और ये जितने भी फैला फितने फैलाएं तशय्यों के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, कोई नहीं, इनको हक है इजहार राय की आजादी का, हमारे जज्बात को मजरूह किया जाए, मोहतरम और मासूम हस्तियों के कार्टून शाया किए जाए, ये इजहार राय की आजादी। और जब होलोकास्ट पर बात की जाए तो जेल में डाल दिया जाए, खबरदार एक लफ्ज ही ना बोलना। कैसा दुखती रख पे हाथ रखा उस अहमदी निषाद ने होलोकास्ट का मसला छेड़ के, कि हुआ कब है यह तो बताओ, कत्ले आम साबित तो करो कि मारा कब गया इनको, तो उस पे बात करना। जब इजहार राय की आजादी नहीं आती, कोई सहाफी यूरोप में ना किताब लिख सकता है ना बात कर सकता है, क्यों? लेकिन हमारे शायर इलाही का मजाक उड़ाया जाए, हमें एहतजाज करें तो नहीं, ये इजहार राय, यही तो तंग नजरी है मुसलमानों की। तो फिर तंग नजरी का दौर खत्म हो गया, अब तो हम होलोकास्ट पे भी बात करेंगे कि मारा कब यहूदियों को, किसने मारा, कहां थे इतने बड़े सेल के जिसमें 6-6 लाख यहूदियों को मारा जाता, पूरा ड्रामा रचाया गया। इसीलिए जंग अजीम के बाद से आज तक पाबंदी है, कोई उस कत्लेआम के खिलाफ नहीं बोल सकता, क्योंकि हुआ नहीं, हमारे 72 शहीद हुए, ना हम बोलने से रुके ना दूसरों को बोलने से रोकते हैं। क्यों भाई, मारे गए हो ना तुम पे जुल्म हुआ है, तुम्हारा कत्लेआम हुआ है, तो उस पर तो ज्यादा आना चाहिए मैदान में मैटर, इतने लाख साबित करो ना, प्रूफ करो ना, कितने लाख कहां मारे गए उस पर, तो जहां थोड़े से भी मारे गए जर्मनी में वो तो बहुत जबरदस्त, और वो जो होलोकास्ट जिसको तुमने लाखों का नाम दिया कत्लेआम का, वो कहां है? तो जिसके मरते हैं वो तो कहेगा बताओ, दुनिया को बताओ, तो हम तो बताते हैं दुनिया को, 72 का आज तक बताते हैं, और किसी को भी नहीं रोकते, जिसको मर्जी कहना है कहो, जिसको मर्जी लिखना है लिखो, क्यों भाई? हम पे जुल्म हुआ है ना, और तहकीक 1400 साल से तहकीक का दरवाजा। तो ये है वो साम्राज्य साजिशें जो आज पलकर जवान हो चुकी, और यही वो शियत का शऊर है, यही वो तशय्यो का शऊर है, जिससे सारी दुनिया में साम्राज्य कांपता है कि सबको दबाया जा सकता है मगर शियों के शऊर को रोका नहीं जा सकता। हर साजिश की जड़ तक अगर दुनिया में कोई पहुंचे हैं तो वो अहले बैत के गुलाम पहुंचे हैं। साम्राज्य साजिशों को जब दुनिया में बेनकाब किया है, अहले बैत के चाहने वालों ने किया है, और हमेशा और करते रहेंगे। क्यों? इमाम का वादा है कि तुम्हारी आंखें बन जाऊंगा, तुम्हारी जबान बन जाऊंगा। बोलो, जैसे अल्लाह की राह में जिसने सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी तो अल्लाह वो क्या बन गया? अल्लाह ने कहा मैं तेरी आंख भी हूं,
میں تیری زبان بھی ہوں، میں تیرا ہاتھ بھی ہوں، ہے نا؟ کتنے لقب ہیں مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے؟ مت گھبرا، یہ جو آج یہ پوری دنیا کا منظر نامہ جو آپ کے سامنے ہے نا، اس کو کہا جاتا ہے سہونی، وہ جو 200 سال پہلے سازش تیار کی گئی تھی، اس لیے بتا رہا ہوں۔ تو جب 200 سال پہلے وہ اتنے بدبخت اور اتنے ملعون تھے کہ دنیا اسلام میں انہوں نے 3 فتنے بوئے، اب باقی 2 کی ضرورت تو نہیں نا بتانے کی مجھے، ایک ہی سب کانٹیننٹ میں قریب ہے آپ سے، ان کا مرکز انڈیا میں بھی ہے ان کا مرکز، ایک سرزمین حجاز میں، ایک ایران میں، ایک ہی وقت میں۔ یہ کیا مسئلہ ہوا کہ 3 مذہب، 3 فرقے، 3 مکتب ایک ہی وقت میں دنیا اسلام میں جب سامراج کا تسلط تھا اس نے پیدا کیے؟ تو اس سے اندازہ کر لیجئے کہ کب کس مہرے کو وہ کیسے ہلاتے ہیں۔ لیکن عزیزو، سب سے زیادہ ناکامی کہاں ہوئی؟ اسی سرزمین پہ ہوئی جہاں اہل بیت کے چاہنے والے تھے۔ لہذا مہدویت کا دعوے دار بعد میں باپ بنا، باپ کے بعد بہاء اللہ مہدویت کا دعوے دار، اور وہی بہائی، بابی اور بہائی یہ کہلاتے ہیں۔ صلوات بھیجئے محمد آل محمد پر، یہ ہیں جھوٹے دعوے دار۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا اور کتنے آ گئے، آپ کے بہت سارے یہاں بھی آئے، شاہی اور بے شاہی، پتہ نہیں کتنے قسم کے، کوئی چاند میں نظر آتا تھا، کوئی کہیں نظر آتا تھا، کوئی کہیں نظر آتا تھا، سارے نکل لیے، نہ کوئی عدل و انصاف قائم کر سکا، نہ کچھ۔ ابھی اور ایک دو اور بھی ہیں، ہمارے یہاں نہیں، دوسروں کے بھی ہیں، کراچی میں بھی ایک صاحب ہیں آہستہ آہستہ کام کر رہے ہیں، اور انہیں نہیں جناب، ہمارے نہیں ہیں، دوسروں کے، انہیں نے بھی اپنے آپ کو یہی منجی بشر مہدی دوران تفسیر یہ کی کہ ہر زمانے میں ایک مہدی ہوگا اور اس زمانے کا مہدی میں ہوں۔ تو ان چکروں میں نہیں آنا بھائی، لٹریچر چھاپا جا رہا ہے، شائع کیا جا رہا ہے، پتہ نہیں کیا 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 جا رہا ہے، نہیں۔ انصارہ نے مہدی کے، آج یہ علامت، مجلس ختم کر دوں گا اشارہ کر کے یہاں پہ، کل سے بات کو آگے چلائیں گے۔ اب یاران و یاورا نے مہدی کی علامات کیا ہیں؟ اب ائمہ طاہرین کی روایات کا خلاصہ آج، تفصیل کل۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ ہمارا قائم ظہور کرے گا، کس کی روایت ہے یہ؟ ابان بن تغلب کی، کہتا ہے کہ میں چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام کے ساتھ مسجد الحرام میں بیٹھا تھا، یعنی صحن کعبہ مسجد الحرام میں بیٹھا تھا، اچانک مولا نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، کہتا ابان تجھے ایک بات بتاؤں، میں دیکھ رہا ہوں یہ جس جگہ ہم بیٹھے ہیں نا، یہاں 313 جانباز جمع ہو جائیں گے، ان کے گلوں میں تلواریں حمائل ہوں گی، ان تلواروں پہ ان کا نام، ان کے باپ کا نام اور ان کی صفات تک لکھی ہوئی ہوں گی، اور اے امان ابھی ان 313 میں سے کسی کے باپ دادا بھی پیدا نہیں ہوئے، اور یہ 313 گھیرا ڈالے ہوئے ہوں گے ہمارے قائم کے گرد، ہمارے آخر کے گرد، اور منادی ندا دے رہا ہوگا کہ یہی مہدی ہے جو ان کے بیچ میں ہے، اور یہی وہ فیصلے کرے گا کہ جب کسی گواہ کی اسے ضرورت نہیں پڑے گی، یہ سلیمان کی طرح فیصلے کرے گا، اس کو کسی گواہ کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ 313 جمع ہے، اس کے بعد ابو بصیر بھی بیٹھے ہیں، ابو بصیر سے کہتے ہیں ابو بصیر کیا ہوگا جب حلقہ مکمل ہو جائے گا، اس کا مکے سے نکلے گا جب ہمارا آخر، جب اس کا حلقہ مکمل ہو جائے گا۔ تو اب ابو بصیر سوال کرتے ہیں مولا وہ حلقہ کیا ہے؟ کہ وہ حلقہ 10,000 شیعہ اس کے گرد، یعنی شم میں امامت کے گرد پروانہ وار ہوں گے، اتنا مضبوط حلقہ بنا لیں گے کسی کی مجال نہیں اس کے نزدیک پہنچ جائے۔ آپ نے دیکھا امام ہے، جیسے مولا کائنات رسول خدا کی سپر تھے، ڈھال تھے نا، تو وہ ذہن سے نکال دیجئے، خود امام کی سیکیورٹی ہوگی، امام کیسے جانسار ہوں گے کہ 10,000 کا حلقہ ہوگا، اور کسی کی مجال ہے کہ اس حلقے کو توڑ کے امام تک پہنچ جائے؟ کیسے جانباز، ایسے دلیر ہوں گے وہ 10,000،
اس وقت جب وہ 10,000 کا حلقہ مکمل ہو جائے گا اس وقت پھر وہ مکے سے باہر نکلے گا اس لشکر کو لے کے، اور جب وہ نکلے گا تو ابر کے ٹکڑوں کی طرح سے مختلف قبائل سے اس کے چاہنے والے نکل کر جوق در جوق اس کے لشکر میں شامل ہوتے چلے جائیں گے، اور ایک عظیم الشان لشکر بن جائے گا کہ جس کی قیادت وہ کرے گا، اور ایک منادی ندا دے گا کہ یہی ہیں علی کے شیعہ، علی بھی حق پر ہے اور علی کے شیعہ بھی حق پر ہیں۔ یہ وہ آسمانی ندا ہے جو گونجے گی، یہ وہ ندا آسمانی ہے جو گونجے گی، حتمی طور پہ گونجے گی۔ دو آوازیں، ایک گونجے گی صبح اور وہ آواز ہوگی کہ علی اور اس کے شیعہ حق پر ہیں، ایک ظہر کے بعد گونجے گی فلاں اور اس کے ساتھی حق پر ہیں۔ لہذا علامت بتا دی گئی کہ پہلی آواز کو سننا، پہلی آواز کی طرف دوڑنا، اور یہ 313 کیا ہے؟ کہا یہ 313 خاصان خاص ہیں، یہ خاص الخاص پہنچ جائیں گے، فوراً امام کی خدمت میں پہنچ جائیں گے، اپنے بستروں سے غائب ہو جائیں گے، سو رہے ہوں گے، انہیں ابلا لیا جائے گا، آ جاؤ، زمین تنابے کھینچ لے گی۔ 313 کیسے ہوں گے یہ جانثار؟ کہا لوہے سے زیادہ سخت ان کے دل ہوں گے، لوہے سے زیادہ مضبوط ہوں گے، یعنی اتنے مضبوط اور کبھی شک و شبے کا شکار نہیں ہوں گے، یعنی اس وقت بھی ایسا ہوگا کہ کبھی دشمن غالب آنے لگے گا، کبھی کوئی مصیبتیں بڑھیں گی، کہ یہ ایسے ہوں گے امام کے جانثار کہ کبھی ایک لمحے کے لیے بھی شک میں نہیں پڑیں گے۔ اور پہاڑوں پر طاقت کا عالم یہ ہوگا کہ پہاڑوں پر حملہ کریں گے اور پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیں گے، پہاڑوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے، یہ ان کی طاقت کا عالم ہوگا۔ اور جب گھوڑوں پر بیٹھیں گے تو عقاب کی طرح بیٹھیں گے، چست اور چالاک۔ جب شہروں پر حملے کریں گے اپنے علم لے کر تو کوئی شہر ایسا نہیں ہوگا جسے یہ تسخیر نہ کرے۔ اب یہاں بڑا لطیف مطلب ہے، جب دوسروں کا ذکر آیا ہے تو یہ آیا ہے کہ سفیانی خروج کرے گا، شہروں کو تباہ کرے گا، تاراج کرے گا، دجال تباہ کرے گا، تاراج کرے گا، جب امام کے لشکر کا ذکر آیا تو تاراجی کا ذکر نہیں آیا، تباہی کا ذکر نہیں آیا، نہیں، یہ وہ ہوں گے جو شہروں کو تسخیر کریں گے۔ تباہ کرنا اور ہوتا ہے، تسخیر کرنا، تسخیر کرنا الگ چیز ہے، یعنی فتح کرتے چلے جائیں گے، بے گناہوں پر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے۔ ان کی پہچان یہ ہوگی کہ رات کو عابد و زاہد اور صبح شیروں کی طرح حملہ کرنے والے ہوں گے، دن کے اجالے میں شیر ہوں گے اور رات کی تاریکی میں عابد و زاہد ہوں گے۔ صلوات بھیج دیجئے محمد آل محمد پر۔ عبادت گزار، لوگوں پر مہربان، اور طاقت کا عالم ان کی یہ ہوگا۔ یہ ہے امام، ابھی میں نے شروع کیا ہے، کل تفصیل سے جائیں گے، آج یہیں تک رکھ رہا ہوں بات کو، وقت اب پورا ہو گیا۔ تو یہ امام کے لشکریوں کی صفات، مختلف پرچم ہیں، ایک تھوڑی ہے، دو تو میں نے کل بتا دیے نا، سیاہ پرچم اور زرد پرچم امام کے لشکر کے، یمانی کا زرد ہوگا اور ہاشمی کا سیاہ، یہ پرچم لے کے جمع ہوگا۔ جب مختلف دستے بن جائیں گے، رسالے بن جائیں گے، تو اب ہر ایک کی علامت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ یعنی ایک ہوتا ہے رایت، ایک ہوتا ہے لوا۔ لوا اور رایت میں کیا فرق ہے؟ لوا قوم کی نشانی ہوگا، لوا بھی پرچم ہے اور رایت بھی پرچم ہے، اور رایت کسے کہتے ہیں؟ رایت جنگ، جیسے جنگ بدر اور احد میں رایت جنگ مولا کائنات کے ہاتھ میں دیا جاتا تھا، ہر جنگ میں رایت جنگ کس کے ہاتھ میں ہے؟ مولا کائنات کے ہاتھ۔ اور لوا ہر قبیلے کے حساب سے، یعنی جس کا جو لشکر ہے، جیسے آپ کیا ہوتا ہے نا، مختلف رجمنٹیں ہیں، مختلف ڈویژن ہیں، ایک پاکستان کا پرچم ہوتا ہے، ایک اس ریجیمنٹ کا ہوتا ہے نا، آپ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اب گھبرائیے گا نہیں، کبھی بہت سارے علمداروں کے نام مل جائے کوئی فرق نہیں پڑتا، میمنے کا الگ ہوتا ہے، میسرے کا الگ ہوتا ہے، مقدم الجیش کا الگ ہوتا ہے، قلب لشکر الگ، خلف لشکر الگ۔ تو جتنے بھی قبیلے، جتنی بھی قومیں امام کی نصرت کو جائیں گی، ان کی پہچان ہوگی۔ تو عزیزو کتنا دل چاہتا ہے کہ ارے کوئی تو پہچان ہماری بھی ہو، ہونی چاہیے یا نہیں، انصاف سے بتائیے آپ، بتائیے آپ،
होनी चाहिए, तो फिर क्या करना है? हाथ में हाथ धरे बैठे रहना नहीं, क्या किया जाए? अब मैं आपको हल बताता हूं। क्या मतलब जाके जंगी मशकें शुरू कर दें आप? मुझे भी बंद कराएंगे, खुद भी बंद हो जाएंगे आप? क्या बंदूकें चलाना सीखना शुरू कर दें, तोपे चलाना सीखना शुरू कर दें? नहीं, अपने आप को आमादा करो। किस तरह से आमादा करो? अपने दिल में इंसानियत की खिदमत का जज्बा पैदा कर लो। हमेशा दो बातों पे आपसे जोर देता हूं, मैं हमेशा दो बातों, और इसी वजह से जोर देता हूं कि यही हक है। अपनी कौम की खिदमत, अपने मुल्क की खिदमत, अफराद की नहीं। ये मुल्क तबाह हुआ है अफराद को बचाने के चक्कर में। अगर कौम की फिक्र की जाती ना तो ये मुल्क कभी भी तबाह ना होता। अफराद को बचाने के चक्कर में बेड़ा गर्क हो गया हमारे मुल्क का पाकिस्तान। अफराद की खिदमत नहीं, हुकूमत की नहीं, मुल्क और कौम, इन दो चीजों की खिदमत का जज्बा दिल में पैदा कर लो। यही सिफात होती अपनी सरजमीन के दिफा का जज्बा, अपने मजहब, अपनी कौम की खिदमत का जज्बा। जब ये दिल में, जब तक ये दर्द पैदा ना हो ना, आप सीरत पढ़ लीजिए, रसूल की भी, इमामों की, इमाम जमाना का सिपाही बन ही नहीं सकता। ना रसूल का सिपाही बन सकता है, ना इमाम का सिपाही बन सकता है, जब तक ये सिफात पैदा ना हो। ये सिपाहियों की सिफात है। बाकी रहा, एनसीसी के दफ्तर खुले हुए, रजाकारों के दफ्तर खुले हुए हैं, अपने मुल्क को भी जरूरत पड़ती है कि नहीं पड़ती? सिपाहियों की पड़ती है कि नहीं पड़ती? 65 में जरूरत पड़ी कि नहीं पड़ी? 71 में जरूरत पड़ी कि नहीं पड़ी? तो फिर ये क्यों गवर्नमेंट चाहती है कि सारे जवान एनसीसी की ट्रेनिंग लें? यानी फितरत ये कहती है कि हमारे जवान बीमार लैला या बीमार मजनू ना हो, चाहे अमली तौर पे कुछ भी करते हो चैनल्स पे बैठ के, लेकिन बज़ाहिर ये चाहते हैं कि क्या हो, हमारे जवान मुजाहिद हो, ताकतवर हो। अगर खुदा ना करे कोई दुश्मन हमारी सरजमीन की तरफ मैली आंख उठाकर देखे तो उसकी आंखें निकालने वाले हो, डरने वाले ना हो। क्यों डरे हम किसी से? हम किसी से कम है? जो चीज नहीं दी गई हमारी मिल्लत को वो है खुददारी, जो चीज नहीं दी गई हमारी कौम को वो है अना। वो झूठी अना की बात नहीं कर रहा मैं, उस खुदी और उस अना की बात कर रहा हूं, उस इज्जत नफ्स की बात कर रहा हूं जिसके लिए रोता रोता मर गया इकबाल। इसी मामले में तो इकबाल का मैं फॉलोअर हूं इस चीज में। ये जो उसकी बात थी ना, ये एक आजाद और हुर्रियत पसंद इंसान के दिल की आवाज थी। ये खुदी, ये अना, ये इज्जत नफ्स हमारी कौम को नहीं दिया गया। इनको ये बताया जाता है कि तुम सब कुछ हो, दूसरा नहीं है, वो भी इंसान है, तुम जो चाहो कर सकते हो। नहीं कर सकते, इंसान ही तो तकदीरें बदलते हैं कौमों की। मोहम्मद अली जिन्ना कौन था? इंसान था कि नहीं था? इंसान था। इकबाल कौन है? इंसान है। और वो मुजाहिद जिसको मौलाना मोहम्मद अली जौहर के नाम से लोग जानते हैं, बच्चों को कहाँ अब ये सब बताया जाएगा, अब आपको कुछ और पढ़ाया जाएगा। अभी आपके हीरो मगरिब से आने वाले हैं, यह वाले हीरो नहीं रहेंगे, अब आपके हीरो भी बदल रहे हैं, ज़माना बदल रहा है, स्टाइल बदल रहा है, स्टाइल लाइफ स्टाइल बदल रहा है, तो लिहाजा हीरो भी वैसे ही आएगा जैसा आपका लाइफ स्टाइल होगा। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। हजरत मोहानी, उस अंग्रेजी साम्राज्य से टकराने वाले लोग हजरत मोहानी उस वक्त समझते थे उनकी चालों को। पढ़िए इकबाल का कलाम, 100 साल पहले वो समझ रहा है कि क्या हो रहा है कौम के साथ, और आज के लोगों को नहीं समझ में आ रहा। इकबाल ही नहीं समझ में आ रहा, मसाइल क्या समझ में आएंगे? जाके देख लीजिए इकबालियात पढ़ने वालों को, हर एक का इकबाल एक अलग इकबाल है। उनको नहीं पता कि इकबाल कुछ भी नहीं है, इकबाल एक सादा सा बर्रे सगीर का मुसलमान है जो मुसलमानों के दर्द को समझता भी है और बयान करने का फन भी जानता है। ये है इकबाल। वो चाहता है कि तुम्हारी इज्जत नफ्स जो मर चुकी है उसको जिंदा कर दे, तुम्हारी खुदी को बेदार कर दे, तुम्हारी अना को बेदार कर दे। फैज ने बड़े बदतमीजी के लहजे में यही लहजा कहा है, यही जुमले कहे। फैज भी यही चाहता था, फैज अहमद फैज, उसने बड़े बदतमीजी के लहजे में बात की, लेकिन नहीं कहूंगा, मिंबर की जबान नहीं, उसने तो पता नहीं क्या कह दिया इन लोगों को। बस जनाब क्या अर्ज करें, तो इसी खुदी और इसी अना, इसी को तो मैंने फॉलो किया। काश ना पढ़ा होता इकबाल को, लेकिन मेरी जितना पढ़ता चला जाता हूँ डूबता चला जाता हूँ, डूबता चला जाता, बार बार रह रहे के मैं कहता हूं कि वो आज का शायर था या 100 साल पहले का था। अब पूरे हालात को अपनी नजरों के सामने रखिए और फिर देखिए इकबाल के
تکرار جو میں کرتا ہوں کئی بار تکرار کر چکا ہوں، لیکن شاعری تو ظاہر ہے کہ تکرار ہی کے لیے ہوتی ہے، کہ قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، قافلہ حجاز. اقبال کہہ رہا ہے، مجھے الزام مت دیجیے گا، کروڑوں لوگ ماننے والے ہیں امام حسین علیہ السلام کے، لیکن اقبال کیا کہتا ہے، قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں. ہے تابدار ابھی گیسوئے دجلو فرات، سب کچھ تو وہی ہو رہا ہے، آج بھی دیکھیں تو وہی ہو رہا ہے پوری سرزمین حجاز میں. دجلو فرات عراق ہی میں تو ہے، گرچہ ہے تابدار ابھی گیسوئے دجلو فرات، عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق، عشق نہ ہو تو شرع و دین بت قدے تصورات. لیکن پھر خود ہی کہتا ہے، خود ہی کہتا ہے کہ کیا سمجھیں گے یہ مسلمان، میرے ہم سفیر اسے بھی اثر بہار سمجھے، انہیں کیا خبر کہ کیا ہے یہ نوائے عاشقانہ، انہیں کیا معلوم کیا کہنا چاہتا ہے. آج بھی وہی رونا ہے جو قوم اقبال کو نہیں سمجھی، وہ اب مسائل کیا سمجھے گی. میں نے کہا نہ جا کے دیکھ لیجئے، ہر آدمی اپنے افکار کے سانچے میں اقبال کو ڈھالنا چاہتا ہے، جو خود اقبال ہے اس کو سمجھنا. تو مسلمانوں کی خودی کو مار دیا گیا، انا کو مار دیا گیا، عزت نفس کو کچل دیا گیا، یہ کہاں سے اٹھے. کوئی ان کی سوئی ہوئی دم ہلا دے. یہ فیض نے کہا تھا جو میں نہیں کہنا چاہ رہا تھا، فیض نے مٹ سکا تھا کہ اتنے سو چکے، اتنے مردہ ہو چکے کہ کوئی تو ان کی دم پہ پیر رکھے، شاید یہ چیخیں، تکلیف سے ہی چیخیں، تکلیف سے بھی نہیں چیختے اب تو، یہ کتنے مردہ ہو چکے ہیں کہ ان پر ظلم پہ ظلم ہو رہا ہے، سہرے بے حس ہونے تو جو ہو رہا ہے، کھانے کو مل رہا ہے نا ٹھیک ہے، جس کو نہیں مل رہا بیچارہ وہ اس لیے نہیں بولتا کہ بابا دو وقت کی روٹی نہیں ہے بچوں کے لیے، بولوں کیا میں، ہے نا. اب آپ کہیں گے کہاں سے کہاں مولانا نے پہنچا دیا، امام حسین کی مجلس شروع کی تھی، پہنچا کہاں تھی، صلوات بھیج دیجئے محمد و آل محمد. لیکن یہی تو مجلس ہے ابھی، تو یہی تو رونا ہے. اس وقت بھی حسین نے ان 72 متوالوں کو جمع کر لیا جن کے پاس خودی بھی ہے، جن کے پاس عزت نفس بھی ہے، جن کے پاس انا بھی ہے، جن کے پاس حمیت بھی ہے، جن کے پاس غیرت بھی ہے، جو اپنی بات کا پاس رکھنا بھی جانتے ہیں، جو اپنی بات پہ مٹ جانا بھی جانتے ہیں. مر جائیں گے، مٹ جائیں گے، لیکن کبھی عزت نفس پہ آنچ نہیں آنے دیں گے، اپنی حمیت، اپنی غیرت، اس پہ آنچ نہیں آنے دیں گے. یہ کیا نا 72 نے، یہی کام کیا بس، رحمت تمام. آج کیونکہ سلسلہ مجالس کی یہ 8ویں مجلس آئی ترتیب کے حساب سے، دوسری ترتیب سے مصائب بھی پڑھنے کو کہا گیا ہے، تو آج 8ویں مجلس. کیا دیا کربلا نے عزیز، تو یہی کربلا اقبال کی شاعری میں جبھی تو چار چاند لگے جب اس کی کربلا سمجھ میں آئی، اس سے پہلے نہیں. جب وہ کربلا سمجھا تو اسے پتا چلا کہ بابا ہے کیا، کچھ بھی نہیں ہے اسلام میں، بس یہی ہے کربلا ہے، جو کچھ کچھ بھی نہیں ہے اسلام. جب اس نے کربلا کو دیکھا تو اس کو سمجھ میں آیا کہ کچھ بھی نہیں ہے، صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. جب اس کی سمجھ میں آیا کہ جب تک یہ تڑپ نہ پیدا ہوگی کوئی مارکہ سر نہیں ہو سکتا، تو وہ تھے کربلا میں 72 جو عشق کرتے تھے حسین سے، قربان ہو گئے. شمع امامت کے گرد یہ پروانے ایسے تھے کہ جب تک ان میں کا ایک بھی تھا کوئی تیر حسین کو لگنے نہیں دیا، کسی نے نہیں لگنے دیا. یہاں تک عزادارو کہ علی اصغر نے بھی جب تک زندہ رہا تیر حسین کو لگنے نہیں دیا، اپنی گردن پہ لیا. یہ اور بات کہ علی اصغر کی گردن چھوٹی سی تھی، تیر علی اصغر کی گردن سے پار ہو کر حسین کے بازو میں لگا، مگر پہلے علی اصغر کو ہی لگا. تو آپ اندازہ کیجئے کہ انصار حسینی کے جذبے کا جب یہ عالم ہے کہ صبح عاشورہ ایک دوسرے کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت کر رہے ہیں، کہ قسم کھا رہے ہیں کہ دیکھو عہد کرو، وعدہ کرو کہ جب تک ہم میں سے ایک بھی زندہ ہے آل رسول میں سے کسی کو زخم نہیں آئے گا. تو جب ان کی شجاعت، غیرت اور بہادری کا یہ عالم ہے تو جو علی کا بیٹا ہوگا، جسے علی نے کربلا کے لیے پروان چڑھایا ہوگا، جس کی ماں نے دودھ میں غلامی حسین گھول کر پلا دی ہوگی، جس کی ماں اپنے آپ کو ان شہزادے شہزادیوں کے کنیز کہتی رہی ساری زندگی، اس کا کیا عالم ہوگا؟
یعنی عباس، ام البنین کا بیٹا عباس۔ کیسے پالا ہے جناب ام البنین نے اپنے عباس کو؟ ایک ہی سبق دیا ہے بس، کہ تو کنیز زادہ ہے یا آقا زادہ ہے۔ عباس نے حسین کو بس دو بار دیکھا ہے جی بھر کے، دو بار دیکھا، اس کے علاوہ ساری زندگی نہیں دیکھا۔ ہمیشہ نظریں جھکی رہی ہیں عباس کی، کبھی نظریں اٹھا کے نہیں دیکھا۔ لوگ کہتے ہیں کہ شہزادیوں کی طرف نظریں اٹھا کے نہیں دیکھا، میں کہتا ہوں شہزادیاں، ارے حسین کی طرف کبھی نظریں اٹھا کے نہیں دیکھا، حسن کی طرف۔ ہاں دو موقع، جب عباس نے اپنے بھائی کو، اپنے آقا کو، اپنے مولا کو جی بھر کے دیکھا۔ ایک موقع وہ ہے جب عباس کی ولادت ہوئی ہے اور گھبرائی ہوئی ہے جناب ام البنین کے، بیٹا آنکھیں کیوں نہیں کھول رہا ہے میرا؟ مولا کائنات کو خبر دی گئی اور اس بچے کی ولادت کی خبر سن کے دوڑے ہیں مولا کائنات، خوشی خوشی جانتے ہیں کہ کون آیا ہے آج۔ جناب ام البنین گھبرا کے کہہ رہی ہیں کہ والی، مولا بچے نے آنکھیں نہیں کھولی ہیں۔ مسکرا کے علی نے پہلے اپنے سینے سے بھینچا، پھر کہا حسین کہاں ہے، بلا کر لاؤ، حسین کو لاؤ۔ حسین کو خبر ملی کہ بھائی آیا ہے، دوڑے دوڑے حسین آئے، اپنی آغوش میں لیا، ادھر حسین نے آغوش میں لیا، ادھر عباس نے آنکھیں کھول دی۔ جس کے لیے دنیا میں آیا ہے عباس، آنکھیں کھول دی، جی بھر کے دیکھا کہ پھر یہ موقع پتہ نہیں ملے کہ نہ ملے۔ جوں جوں شعور آتا گیا، ماں کی بات دل دماغ میں بیٹھ گئی، خبردار نظریں اونچی نہ کرنا، آواز اونچی نہ کرنا۔ اس طرح سے پروان چڑھا ہے عباس۔ ایک موقع یہ ہے نا، ابھی دوسرا موقع بتاتا ہوں کب دیکھا عباس نے۔ جب آیا دنیا میں حسین کو دیکھا، پروان چڑھتا رہا، خدمت کرتا رہا، جانتا ہے مولا کائنات تربیت دیتے رہے، ایسی تربیت دی کہ امتحان بھی لیا عباس کا، سکھانے کے بعد شمشیر زنی امتحان بھی لیا، باغ کے دروازے پہ کھڑا بھی کر دیا، کسی کو جانے نہ دینا عباس جب تک میں نہ آ جاؤں۔ اور آنے والا آیا تو ایسے آیا کہ چہرے پہ نقاب ہے۔ عباس لاکھ روکتے ہیں، وہ رکتے ہی نہیں، دروازے میں داخل ہونا چاہتا ہے باغ کے۔ عباس نے باغ تھام لیا، کہا اب اگر آگے بڑھا تلوار کو بے نیام کر دیا تو پھر تجھے مجھ سے مقابلہ کرنا پڑے گا۔ آنے والا بھی اتر گیا، اس نے بھی شمشیر نکال لی۔ عباس مسکرا کے کہتے ہیں ٹھہر جا، پہلے اپنا تعارف کرا دوں تجھ سے، سن، میں شہ سوار عرب، شیر خدا، فاتح خیبر علی کا بیٹا عباس ہوں، اور میں نے شمشیر زنی کا فن اپنے بابا سے سیکھا ہے، کسی اور سے نہیں، سوچ سمجھ کے آئی ہو میرے مقابلے پر؟ آنے والے نے تو حملہ بھی کر دیا تھا۔ بہت دیر عباس مقابلہ کرتے رہے، نوبت آئی کہ عباس کے بازوؤں کی طاقت جواب دینے لگی۔ حیران ہو کر عباس کہتے ہیں آخر تو ہے کون، تو نے اپنا تعارف نہیں کرایا، اب تو میرے بازو بھی تھکنے لگے، تو بالکل ایسے تلوار چلاتا ہے جیسے میرا بابا چلاتا ہے۔ ادھر نوجوان نو عمر عباس نے عاجزی کا اظہار کیا، ادھر آنے والے نے تلوار پھینک دی، عباس کو گلے سے لگا لیا۔ عباس میرے لال، اتنی دیر تک تو کسی اور کا نہیں، اپنے بابا کا مقابلہ کرتا رہا، مجھے یقین ہو گیا اب تو کربلا میں حق ادا کرے گا میری نیابت کا۔ مولا، اے مولا، آپ کی بارگاہ میں بس اتنی سی التجا ہے، یہ بتا دیجئے کہ عباس کو لڑنے کا موقع ہی کب ملے گا؟ بات آگے بڑھتی رہی، آخر حسین کے مدینے سے سفر کا وقت آیا، تیاریاں مکمل، ام البنین نے اپنے سب بیٹوں کو بلا لیا، پانچ یا چھ بیٹے جناب ام البنین کے، چار سے چھ تک کی تعداد ہے، پانچ بیٹوں کو بلایا، عباس بھی شامل ہیں، چاروں بیٹوں کو عباس کے حوالے، سنو جیسے عباس کہتا چلا جائے کرتے چلے جانا، عباس کی اطاعت کرنا۔
سب بیٹوں نے ہاتھ باندھ کے وعدہ کیا، عہد کیا کہ مادر گرامی اطمینان رکھیے، ہم اپنے بھائی کے مطیع ہیں، فرما بردار۔ پھر عباس کو بلایا، عباس جانتا ہے نا کیا کرنا ہے؟ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ وہی سفر ہے حسین کا جس کے بارے میں سنتی آ رہی ہوں، شرمندہ نہ کرا دینا مجھے، غافل نہ ہو جانا حسین سے ایک لمحے کے لیے بھی۔ عباس نے قدموں میں سر رکھ دیا اپنی ماں کے، بس مادر گرامی تم دعا کرتی رہنا، میں جانتا ہوں کہ مجھے کیا کرنا، میں جانتا ہوں مجھے کیا کرنا۔ چلے گئے عباس، اور کس طرح سے گئے تھے عباس؟ اس طرح سے گئے تھے کہ قافلے کے چاروں طرف بس عباس ہی عباس نظر آ رہے تھے، اس طرح سے چاروں طرف پہرا دے رہا تھا اس قافلے کے عباس کہ جہاں نظر اٹھتی تھی عباس۔ کیسے سوار کرایا بیویوں کو شان سے عباس نے بہنوں کو، اور کس طرح سے یہ قافلہ پہنچا کربلا، کوئی غم نہیں، کوئی پرواہ نہیں، اس لیے کہ عباس ساتھ ہے۔ کیا غم ہے کہ شبیر کو موجود ہیں عباس، عباس ہے نا، کسی کو کوئی پرواہ نہیں، کوئی فکر مند نہیں، عباس ساتھ۔ دو محرم کو قافلہ ٹھہر گیا، نہیں چاہتی تھی ثانیہ زہرا لیکن ٹھہر گئے، کیوں؟ بتا دیا گیا ثانیہ زہرا کو کربلا ہے، یہیں ٹھہرنا۔ پھر بھی ثانیہ زہرا مطمئن ہے کہ عباس تو ہے نا۔ پانچ محرم کو خیمے ہٹانے کی نوبت آئی، عباس نے خط کھینچ دیا تلوار سے، میرے مولا کے خیمے ہٹیں گے، ہٹاؤ، کوئی ادھر آ جاؤ خط پار کر کے۔ وہ جو دستہ آیا ہے نا خیمے ہٹانے کے لیے، عباس کے تیور دیکھ کے کسی کی مجال نہیں کہ آگے بڑھ جائے، کسی کی مجال، اور عباس ادھر تلوار لیے ٹہل رہے ہیں، آؤ اس طرف، ٹہل رہے کہ آؤ اس طرف، کسی کی ضرورت نہیں کہ عباس کے کھینچے ہوئے خط کو عبور کر لیں۔ لیکن ایک ہاتھ آیا عباس کے شانے پہ، اور یہ ہاتھ کس کا ہاتھ ہے؟ امام زمانہ کا۔ حسین کون ہے؟ امام ہے۔ اور حسین کہتے ہیں، عباس خیمے نہر سے ہٹا لو، میرے بھائی ابھی جنگ کا وقت نہیں آیا۔ نظریں جھکا دی عباس نے، مولا یہ غلام تیرے ہر حکم کی اطاعت کرے گا، کیوں؟ اس لیے کہ عباس جانتا ہے کہ یہ میرے زمانے کا امام ہے جو مجھے حکم دے رہا۔ اسی تلوار سے عباس نے خیموں کی تنابوں کو کاٹنا شروع کر دیا، وہی عباس خیموں کی تنابیں کاٹ، لیکن نظریں زمین پر گڑی ہوئی ہیں، اس لیے گڑی ہوئی ہے کہ کہیں میرا مولا میری آنکھوں میں آئے ہوئے آنسو نہ دیکھ لے۔ یہ ہے عباس کی وفاداری، یہ ہے عباس کی اطاعت کا عالم۔ کوئی بات، اپنے دل کو سمجھا رہا ہے میرا مولا عباس، کوئی بات، جب جنگ کا دن آئے گا سارے ارمان نکال لوں گا، سارے ارمان نکال لوں گا اپنے۔ سات محرم کو پانی بند ہو گیا، عباس کی بے چینی بڑھ رہی ہے، بس مولا مجھے اجازت دیں کسی طرح، میں پانی لے کر آؤں گا۔ آٹھ گزری، نو گزری، جنگ ایک دن کے لیے مؤخر، دس کے لیے شب عاشور، تلوار کو سیخل کر رہے ہیں عباس، خیمہ ہے جناب ام کلثوم کا، دیکھا کہ شہزادی رو رہی، ہاتھ جوڑ کے عرض کرتے ہیں، شہزادی یہ غلام زندہ ہے، آپ حکم کیجئے، رونے کا سبب کیا ہے؟ اپنے بھائی کو دیکھا جناب ام کلثوم نے عباس کو، کہا بھائی عباس کیوں نہ روئے وہ جس کے پاس اپنے بھائی پر قربان کرنے کے لیے کچھ بھی نہ ہو، کوئی اولاد نہیں میری، کوئی بیٹا نہیں جو صبح حسین پر قربان کر دیتی۔ دو زانو ہو کر بیٹھے عباس، دست بستہ کہتے ہیں کہ شہزادی یہ غلام کس دن کے لیے؟ مطمئن رہیے کل میں آپ کی طرف سے قربان ہو جاؤں۔ تو جناب ام کلثوم کا کم مرتبہ نہیں ہے عزیزو، جناب ام کلثوم کی قربانی کتنی بڑی قربانی ہے، عباس جیسا بھائی حسین پر قربان کیا ہے میری شہزادی نے۔ صبح ہوئی،
حملہ عام ہوا، ختم ہوا حملہ، اب عباس بے چینی سے ٹہل رہے ہیں کہ اب جنگ شروع ہو گئی، مسلم کا بھی انتقام لینا ہے اپنے بھائی کا، اس فوج آدھا کو بتانا ہے کہ فاتح خیبر کا بیٹا حسین نے بلایا عباس، پیغام پہنچا، عباس طلب کیا ہے مولا نے، خوشی خوشی گئے عباس دوڑے دوڑے کہ اب مجھے مولا حکم دیں گے، جاؤ میدان میں حملہ کرو عباس، آئے حسین نے علم ہاتھ میں دے دیا، عباس تم علمدار ہو، سمجھ گئے عباس، سمجھ گئے کہ لڑنے کی اجازت نہیں، ابھی نہیں لڑ سکتا، لشکر مرتب کیا حسین نے، شہید ہوتے گئے عباس کے سپاہی، لیکن عباس کی مجال نے کہ جب مولا نے علم دے دیا تو اب کیسے عباس بات کریں، جب ایک ایک سپاہی قتل ہو چکا عباس کا، اور دیکھ لیا عباس نے کہ میرے مولا نے تمام جانبازوں کو گنجے شہیدہ میں لٹا دیا، اب سر جھکائے جھکائے واپس آئے در خیمہ پر، اور اس نے دخول طلب کیا، مولا یہ غلام اس نے باریابی چاہتا ہے، عباس کی آواز سنی حسین نے، اجازت دی، آؤ بھائی داخل ہو جاؤ، خیمے میں داخل ہوئے اور سر جھکا کے کھڑے ہیں، نظریں زمین پر ہیں عباس، پوچھا حسین نے عباس کوئی بات ہے، کچھ کہنا چاہتے ہیں، ہاں مولا اگر اجازت ہو تو کچھ عرض کرو، کہو بھائی عباس کیا بات، مولا اب اس غلام کو میدان میں جانے کی اجازت دے دیجیے، اب میں بھی میدان میں چلا جاؤں، حسین کہتے ہیں عباس تمہیں کیسے جانے دوں، تم میرے لشکر کے علمدار ہو، اور علمدار تو لشکر کی زینت ہوتا، علمدار تو لشکر کی شان ہوتا، علمدار سے تو لشکر کی شان ہوتی ہے، ہیبت ہوتی ہے، اور عباس نظریں جھکائے جھکائے دائیں دیکھا بائیں دیکھا، کہتے ہیں مولا میرا لشکر کہاں ہے، اے مولا میرے سارے سپاہیوں کو تو آپ خود گنجے شہیدہ میں سلا چکے ہیں، نہیں عباس تم سے بیویوں کی ڈھارس ہے، تم سے بچوں کی ڈھارس ہے، اب یہ گفتگو ہو رہی ہے، ایک چھوٹی سی بچی دوڑی دوڑی آئی اور عباس کی ابا کا دامن تھام لیا، اچھا اچھا پیاس ہلاک کیے دیتی، پیاس مارے ڈالتی، چچا کیا آپ بھی پانی نہیں لا سکتے، عباس کی تو دلی مراد بر آئی، دو زانو بیٹھے خیمے کی زمین پر اور اس بچی سے کہتے ہیں شہزادی ایک بار اپنے بابا سے اجازت دلوا دو، یہ غلام وعدہ کرتا ہے کہ پانی لے کر آئے گا، میں ہمیشہ یہ جملہ کہتا ہوں اس موقع پر کہ عباس نے یوں کہہ دیا ہوگا کہ شہزادی اجازت دلوانا آپ کا کام، اور فرات کو کھینچ کر آپ کے قدموں میں پھینک دینا عباس کا کام، سفارش ایسی تھی، اجازت مل گئی عباس کو، کتنی شرائط کے ساتھ اجازت مل گئی، بچی دوڑی دوڑی گئی سوکھا سا مشکیزہ لائی، عباس جھکے اتنا جھکے کہ بچی نے عباس کے گلے میں اس مشکیزے کو ڈال دیا، سقائی کی روایت ہے، ایسی کمزور روایت تھوڑی ہے عزیزو، مشکیزہ اعلان کر رہا ہے کہ کوئی ہے جس نے عباس کے گلے میں یہ مشکیزہ ڈالا تھا، سقائے حرم یوں ہی تو نہیں بن گیا، عباس پہنچے، عباس گھاٹ پہ قبضہ کیا، مشکیزے میں پانی بھر لیا، چلو میں پانی لیا، پینا چاہے گا عباس، گمان کر سکتا ہے کوئی کہ عباس پانی پینا چاہے گا، نہیں، عباس نے فرات کے منہ پر پانی مار دیا، دیکھ میرے بابا نے پتھر پہ علم گاڑا تھا، آج میں تیرے سینے پہ اپنا علم گاڑ کے جا رہا ہوں، بھلا عباس اور پانی پیئے، ارے یہ تو فرات ہے فرات، سارے دریا بھی اگر مل کے کریں گے ہم، سارے دریا بھی اگر مل کے کریں گے حملہ،
پیاس کو حضرت عباس بچا لائیں گے. عباس اور پانی پینے کا خیال تک دل میں آ جائے. مشکیزہ بھرا عباس نے, حیوان تک نے تو پانی نہ پیا عباس کا. واپس پلٹا عباس, آئیے اب آپ کو چند لمحوں کے لیے مدینے لے جاؤں. کوئی منادی ندا دے رہا تھا کہ مدینے والوں مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا, مدینہ اجڑ گیا, حسین قتل کر دیا گیا, محلے بنی ہاشم سے ایک گھر کا دروازہ ہے عباس کو. ارے جب تک عباس کے بازو سلامت تھے کسی کی مجال تھی حسین کے قریب آ جاتا. چلا میرا عباس گھاٹ سے چلا, راستہ بناتا ہوا حسین بلند مقام سے دیکھ رہے ہیں علم آتے ہوئے. آتے آتے تیزی سے آیا, رفتار آہستہ ہوئی, ایک جگہ ٹھہر گیا علم. حسین نے دیکھا کہ ایک بار علم جھکا پھر اٹھ گیا, سمجھ گئے حسین کہ میرے شیر کا ایک بازو قلم ہو گیا. حسین دیکھ رہے ہیں کہ علم ڈگمگاتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر. کچھ دیر کے بعد پھر علم جھکا پھر اٹھ گیا, سمجھ لیا حسین نے کہ عباس کا دوسرا بازو بھی نہ رہا. کچھ دیر تک علم لہراتا رہا ڈگمگاتا رہا, پھر تیسری بار جو گرا تو اٹھ نہ سکا. کیوں عباس کیا کرے, ارے علم کو بچائے یا مشک سکینہ کو بچائے. علم فوج حسینی ٹھنڈا ہو گیا, عباس مشکیزے پر چھا گیا. ایڑ دیتا جاتا ہے گھوڑے کو, اے رہوار جلدی کر جلدی کر, بس ایک بار خیمے تک پہنچا دے, بچی سے وعدہ کر کے آیا ہوں پانی کا. لیکن عزیزو کہاں کہاں عباس کی یہ حسرت بہ گئی جب ہرملہ کا تیر لگا مشکیزے پر, اور مشکیزے کو چھیدتا ہوا عباس کی پسلیوں میں پیوست ہوا. ایک فریاد بلند کی عباس نے, وا مصیبتا, ہائے میری مصیبت, اے اس پہ وفادار واپس چل. ارے اب خیمے کی طرف کہا جاتا ہے اب تو پانی ہی نہ رہا, اور اب تو میرے بازو بھی نہ رہے کہ دوبارہ پانی کی کوشش کر لوں. بس عزادارو یہی وہ مقام ہے کہ جہاں باس کی سب سے بڑی مصیبت سامنے آئی کہ تیر سنسناتے ہوئے آ رہے تھے, مولا کے جسم میں پیوست ہوتے جا رہے تھے, ایک ملعون نے تیر مارا آنکھ میں پیوست ہو گیا. اتنی تکلیف تھی عباس کو, سر کے جھٹکے دے کر چاہا یہ تیر نکل جائے, نہ نکل سکا. کٹے ہوئے بازوں کو جوڑ کر چاہا اس تیر کو کھینچ لوں, نہ کھینچ سکے عباس. ساری طاقت جمع کی تھی زانوں کو فضا میں بلند کر کے تیر کو کھینچنا چاہا تھا کہ ایک ملعون نے ایسا گرز مارا عباس کے سر پہ. ارے جو شہید گرتا تھا ہاتھوں کا سہارا لیتا تھا, عباس اس طرح سر کے بل گرے کہ سب تیر جسم میں پیوست ہو گئے. ارے یہی تو کہتی تھی ام البنین, ارے میرے شیر کو جب مارا, میرے شیر کو جب گرایا گھوڑے سے, جب اس کے بازو نہ تھے, میں تو جب جانتی میرے عباس کے بازو ہوتے اور کوئی اسے گھوڑے سے گرا دیتا. پہنچ گیا حسین, پہنچ گیا حسین عباس کے سرحانے, سر زانوں پہ رکھا, عباس نے زمین پہ پٹخ دیا, پھر اٹھا کے زانوں پہ رکھا پھر زمین پہ پٹخ دیا. اب حسین رو رہے ہیں, روتے روتے کہہ رہے ہیں عباس کیا ہمارا زانو گوارا نہیں ہے, عباس کیا ہمارے زانو پہ سر رکھنا ناگوار ہے. عباس نے دہن کھولا, زبان کھولی, نہیں مولا نہیں, میری ماں نے کہا تھا تو غلام ہے حسین آقا ہے. ارے کیسے ہو سکتا ہے کہ غلام کا سر آقا کے زانو پہ آ جائے. نہیں عباس, ارے میرا حکم ہے, میری بات مانو, اب سر کو زانو سے نہ ہٹانا. سر کو زانو پہ رکھ لیا,
کوئی بات کرو عباس، ہم سے کچھ بات کرو۔ کہا مولا بس میری ایک دو وصیتیں ہیں، ایک تو میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جانا۔ کیوں عباس؟ کہا نہیں مولا، ارے سکینہ سے وعدہ کر کے آیا تھا، اب اسے کیا منہ دکھاؤں گا۔ لیکن میں کہتا ہوں شاید میرا مولا عباس یہ سوچ رہا ہو کہ میرے مولا نے اتنے لاشیں اٹھائے ہیں، ارے جوان بھائی کا لاشا کیسے اٹھائے گا؟ مولا میرے لاشے کو یہیں چھوڑ دینا، بڑی مشکل سے قبضہ کیا ہے ساحل پہ، چاہتا ہوں قیامت تک میرا قبضہ رہے، میرے لاشے کو یہیں رہنے دینا مولا۔ اور دوسری وصیت کیا کی عباس نے؟ مولا جب دنیا میں آیا تھا میں نے آپ کو دیکھا تھا، مولا جب دنیا میں آیا تھا آپ کو دیکھا تھا، اب چاہتا ہوں جانے سے پہلے آپ کی زیارت کر لوں۔ عباس پھر کیا رکاوٹ ہے؟ مولا ایک آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے، دوسری آنکھ میں سر کا خون جمع ہے، حسین نے اپنے دامن سے خون صاف کیا، عباس نے پھر جاتے جاتے جی بھر کے اپنے مولا کی زیارت کی۔ اب ایک وصیت حسین نے بھی کی، ایک آرزو کا اظہار حسین نے بھی کیا، عباس اب ایک بات ہماری بھی مان لو۔ مولا اب اس وقت آپ حکم کیجئے، کیا بات ہے جو میں مان سکتا ہوں؟ کہا عباس جب سے تم نے بولنا سیکھا کبھی مجھے بھائی نہیں کہا، اے عباس ہمیشہ تم نے مجھے آقا کہا، مولا کہا، ارے ایک بار بھائی کہہ دو۔ عباس کہتے ہیں مولا کیسے کہہ دوں، ارے ماں نے حکم یہی دیا تھا کبھی بھائی نہ کہنا۔ اے عباس ارے میں تمہارا امام بھی تو ہوں، اے عباس ایک بار بھائی کہہ کے میری آرزو پوری کر دو، بس عزادار ہو۔ ارے بھائی نے بھائی کو بھائی کہا، دم نکل گیا، سکینہ نے فضا کو بھیجا، فضا جا بڑی دیر ہو گئی میرا چچا نہیں آتا۔ فضا خیمے سے باہر نکلی، کچھ دیر مشاہدہ کیا، واپس پلٹی، واپس پلٹ کر کہتی ہے شہزادی مبارک ہو، ارے مبارک ہو، تیرے چچا نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، تیرے چچا کا عالم آ رہا ہے۔ میں دست بستہ کہتا ہوں اے اماں فضا، ارے کچھ دیر رک گئی ہوتی، کچھ صبر کر لیا ہوتا، آپ نے صرف علم کو آتے دیکھا، یہ نہیں دیکھا کہ علم عباس کے خون میں ڈوبا ہوا ہے۔ بس سکینہ نے اتنا سنا، دوڑنا شروع کیا، ایک خیمے سے دوسرا خیمہ، دوسرے خیمے سے تیسرا خیمہ، چلاتی جاتی ہے آؤ بچوں آؤ، اپنے کوزے بھی لے آؤ، ارے میں نہ کہتی تھی میرا چچا ہے عباس۔ اللہ اللہ نت اللہ علی القوم السالمین۔